मरहबा शान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आलम इस्लाम बिलअमूम और अहले पाकिस्तान बिलअमूम और ख़ास तौर पर इस वक्त पूरी दुनिया में हमें ARYQ टेलीविज़न की स्क्रीन से देखने वाले और सुनने वाले हमारे जितने मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन हैं, आप सबको ईद उल फ़ितर की लाखों करोड़ों खुशियाँ मुबारक हों। हमारी दुआ है अल्लाह करीम आपकी ज़िंदगियों में हमेशा खुशियों की बहार रखे। नाज़रीन, इंसान का फ़ितरी तकाज़ा है, वो खुश रहना चाहता है, वो खुश होना चाहता है, और इस हवाले से वो बड़ी तगोदो करता है और बड़ी स्ट्रगल करता है। इंसान जब इंसान को खुशी बाहम पहुँचाता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन इस बात पर बड़ा खुश होता है, और अल्लाह की मंशा भी ये है कि उसके बंदों को खुश रखा जाए। और मुसलमान होने के नाते हमें इस बात को ज़्यादा तरजीही तौर पर अपने पेश नज़र रखना चाहिए कि मुसलमान की ज़ुबान और हाथ से दूसरे मुसलमान को सुख पहुँचे, दुख ना पहुँचे। और इंसान के पास बहुत सारे तरीक़े हैं खुश रहने के, खुश रखने के। इंसान को जब उसका हक़ मिलता है तो खुश होता है, और ये बात बड़ी अजीब होगी कि हक़ मिले और किसी को उसके हक़ से महरूम कर देना। ऐसे लोग आपको ज़िंदगी में मिलेंगे कि किसी के हक़ से महरूम करता है जब बंदा तो खुश होता है। ये एक नाजायज़ तरीक़ा है खुशी हासिल करने का। नहीं, अपना हक़ हासिल करें, खुश हो जाएं, वरना अपना हक़ मुआफ़ करके भी आप खुश हो सकते हैं। इस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुश होता है। इस वक्त आलम इस्लाम पर जो हालात हैं और ख़ास तौर पर पाकिस्तान के जो मुआशी हालात हैं, बस ईद उल फ़ितर के इस खूबसूरत मौका पर मैं आपको पैगाम देना चाहूँगा कि अपनी खुशियों को दूसरे मुसलमान भाई की खुशियों पर कुर्बान करें। अपनी खुशियों को शेयर करें दूसरे मुसलमान भाई की खुशियों के साथ, और मुसलमान को खुश रखें, ख़ुद खुश हों। अल्लाह करीम हमारी ज़िंदगियों में हमेशा खुशियों की बहारें कायम करे। और मैं इस हवाले से इस खूबसूरत मौका पर एक पैगाम देता हुआ अपने मेहमानों के तारुफ़ की तरफ बढ़ता हूँ, वो है किसी को मुआफ़ करना। और इस ईद के मौका पर अगर आपसे किसी के साथ ज़्यादती हुई या किसी ने आपके साथ ज़्यादती कर दी है तो लोगों मुआफ़ करना सीखो। ईद का ये खूबसूरत मौका ये पैगाम देता है। देखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें अज़ीम महीना रमज़ानुल मुबारक अता फ़रमाया, और इसमें हमने अपने गुनाहों की बख्शिश का एक अल्लाह ने वसीला हमारे लिए ये महीना बनाकर हमें अता फ़रमाया, और हमने इबादत की, नमाज तरावी अदा की, और इसके ज़रिए से अल्लाह ने हमारे गुनाह माफ़ फ़रमा दिए। हमें खुशी हुई, अल्लाह की क़ुर्बत हासिल हुई। लोगों, इसी तरह मुआफ़ करना सीखो, अल्लाह की सुन्नत है। मैं इस खूबसूरत प्रोग्राम में जो कि शान ईद के टाइटल के साथ हमारे ARYQ टेलीविज़न की खूबसूरत ट्रांसमिशन है, मैं अपने मेहमानों के तारुफ़ की तरफ बढ़ता हूँ। सबसे पहले मेरी दाईं जानिब आलम इस्लाम की वो अज़ीम शख्सियत जिसको दुनिया एक उस्ताज़ नात ख़ान के तौर पे जानती है, जिनका पूरा घराना आका की नात के साथ वाबस्ता है, और एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है आका अलैहिस्सलाम की नात के हवाले से, जनाब हाफ़िज़ मरग़ूब अहमद हमदानी साहब। जनाब, आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। खैर मुबारक जी, आपको भी बहुत बहुत मुबारक। और आपने इस खूबसूरत नशिस्त को अपनी मौजूदगी से सजाया है, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, आपके साथ तशरीफ़ रखते हैं आलम इस्लाम के एक बहुत प्यारे नात ख़ान, न सिर्फ़ पाकिस्तान में बल्कि बैरून मुल्क का आका की नात के हवाले से सफ़र करते हैं और हुजूर की मदह सराई से इज़्ज़तें पाते हैं। खूबसूरत अंदाज़ के हामिल सना ख़ान जनाब हाफ़िज़ अहमद रज़ा जमाती साहब। जनाब अस्सलामु अलैकुम और ईद मुबारक। वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया आप गुजरांवाला से तशरीफ़ लाए। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया जनाब। माशाल्लाह। और नाज़रीन, आपके साथ एक और हमारी नौजवान नात शख्सियत, प्यारा अंदाज़ है, और हमारे ARY स्टूडियो से सारे लोग इनसे मोहब्बत करते हैं, जनाब हाफ़िज़ आबिद हुसैन चिश्ती। अस्सलामु अलैकुम वालेकुम और ईद अस्सलाम। मुबारक जनाब। वालेकुम सलाम। खैर मुबारक आपको भी अफजल भाई, बहुत बहुत मुबारक। बहुत शुक्रिया जी। और नाज़रीन, मेरी बाईं तरफ बड़ी एक ख़ूबसूरत नात के हवाले से एक वो शख्सियत जिनको दुनिया भर में अल्लाह करीम ने
کئی حوالوں سے عزت دی، حافظ قرآن بھی ہیں، آقا کے ثناخوان بھی ہیں، اور سوشل میڈیا پر بڑے پرومیننٹ ہیں۔ بہت سارے کلام سوشل میڈیا پر آپ نے ان کے سنے ہوں گے، اور میں ان کو ویلکم کرتا ہوں جناب حافظ احمد رضا قادری صاحب۔ جناب السلام علیکم اور عید مبارک۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، آپ کو بھی عید مبارک، اور ARYQ TV کے ذریعے دیکھنے والے تمام ناظرین کو بھی دلی عید مبارک۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ اور ناظرین، ایک اور بڑی خوبصورت شخصیت کہ جن کو آپ پورا سال ہمارے ARYQ ٹیلی ویژن کی سکرین سے دیکھتے اور سنتے ہیں، اور جب قرآن و حدیث میں سے بہت خوبصورت وہ نقطے نکالتے ہیں اور آقا کی محبت کی ہمیں ایک بہت خوبصورت ڈوز دیتے ہیں، اور ہمارا دل آقا کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے۔ بہت ساری کتابوں کے آپ مصنف ہیں، اور آقا علیہ السلام کے بہت خوبصورت ثناگو شاعر بھی ہیں، اور ہمارے ARYQ ٹیلی ویژن کی سکرین کے ایک پرومیننٹ، ایک علمی شخصیت، ایک تحقیقی شخصیت جناب محترم محمد شہزاد مجددی صاحب قبلہ، السلام علیکم اور عید مبارک۔ السلام ورحمۃ اللہ۔ آپ کا بہت شکریہ، بہت شکریہ، آپ کا بھی بہت مبارک، اور ہمارے فلور کو آپ نے سجایا۔ بڑی نماز عید کی ان پرمسرت خوشیوں میں آپ ہمارے ساتھ آپ شامل کو ہوئے، بھی اور ہمارے تمام دیکھنے والوں کو بہت شکریہ۔ بہت بہت مبارک۔ اور ناظرین، آپ کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں ایک نوجوان ابھرتے ہوئے ثناخوان، اور یہ لخت جگر ہیں جناب حافظ مرغوب احمد حمدانی صاحب کے، جناب وصاف احمد حمدانی۔ السلام علیکم اور عید مبارک۔ وعلیکم السلام، آپ کو بھی بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائے، ماشاءاللہ۔ اور ناظرین، ہمارے ساتھ یہ وہ چہرے موجود ہیں کہ جن کو آپ پورا سال کئی حوالوں سے اپنی ٹیلی ویژن سکرین پر دیکھتے ہیں، جب یہ آقا کی محبت میں اپنی زبان سے گل کھلاتے ہیں اور ہماری سماعتوں کو اللہ اس کے رسول کی محبتوں کے ساتھ مزین کرتے ہیں، اور پھر کوئی نعت کی شکل میں، کوئی قاری قرآن کی شکل میں، اور پھر کوئی نقطہ داں کی شکل میں، تو ان کی ایک وہ لائف جو ہمارے سامنے ایک ٹیلی ویژن سکرین پر ہوتی ہے، ایک اسپیسیفک فارمیٹ کے ذریعے آپ سے مخاطب ہوتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ان کی جو معمول کی زندگی ہے، یہ معمول کی زندگی گھر میں کیسے گزارتے ہیں، یہ اپنے دوستوں کے ساتھ کیسے ملتے ہیں، یہ کیسے کھاتے پیتے ہیں، اور ان کی جو ایک نارمل لائف ہے وہ بھی ہمارے سامنے آئے۔ تو اس حوالے سے ہم منتظر ہوتے ہیں۔ آج کا یہ پروگرام جو ہے، اسی حوالے سے میں کوشش کروں گا کہ ان کی معمول کی جو لائف ہے، نجی لائف ہے، ان کی جو تعلیمی کیریئر ہے، ان کی مختلف زندگی کی جو اچیومنٹس ہیں، ان سب حوالوں سے ان کے ساتھ بات کی جائے۔ تو جناب حافظ مرغوب احمد حمدانی صاحب قبلہ، سب سے پہلے تو ایک معمول کا ہمارا ایک سوال ہوتا ہے کہ آپ کی یہ عید الفطر کیسے گزری؟ یہ عید الفطر تو اصل میں تو اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے۔ اس سے پہلے ماہ رمضان بھی انعام ہے، اور پھر یہ عید الفطر جو ہے یہ ایک بہت اعلیٰ خوشی بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ کا شکرانہ بھی ہے کہ اس نے پھر یہ ماہ رمضان بھی عطا کیا، رحمت مغفرت اور بخشش والا مہینہ عطا کیا، اور اتنے اس میں ہمیں ہمارے لیے ثواب کے وسیلے بنائے، تراویحوں میں، نفلوں میں، جہاں جیسے مرضی پڑھیں، ثواب ہی ثواب ہے۔ حضرت بے شمار 70 گنا ثواب ہے علامہ صاحب، یہ اس سے بھی زیادہ، اس سے بھی زیادہ ہے۔ سبحان اللہ، 70 سے تو شروع ہوتا ہے نا سبحان رمضان، اللہ، سبحان اللہ، عام دنوں میں 10 سے شروع ہو کے 70 تک جاتا ہے، رمضان میں شروع ہی 70 سے ہوتا سبحان اللہ، پھر ہزاروں تک 700 تک جاتا ہے، پھر اضافہ مضاعفہ، پھر گنتیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ سبحان اللہ، واہ واہ واہ، سبحان اللہ، جیسا رمضان اللہ نے عطا کیا، پھر عید بھی ہے، اس کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے نا، کہ اس نے پھر یہ اللہ کا خاص کرم۔ اب سب عید کا جو دن ہوتا ہے، اس کا کیسے آغاز کرتے ہیں؟ سب سے پہلے تو فجر کی نماز ہوتی ہے نا، عید کا آغاز، فجر کے بعد پھر عید کی تیاری کرنی ہوتی ہے۔ پھر جیسے بھی پہلے والد صاحب، کبھی داتا صاحب عید پڑھاتے تھے جب ہم چھوٹے تھے، کبھی بادشاہ مسجد میں جا کے عید پڑھاتے تھے۔ ذرا سیر کرانی ہے، بادشاہ مسجد ہمارے قریب تھی نا، دادا گنج رحمۃ اللہ علیہ کا بھی قریب ہی تھا، تو کبھی ادھر عید پڑھنی، کبھی ادھر۔ اب ہم وہاں سے شفٹ ہو گئے ادھر، تو پھر شادمان میں ادھر رحمانیہ مسجد میں یا کہیں جہاں بھی موقع ملتا ہے عید پڑھنے کے بعد پھر عید پڑھنے کے بعد پھر گھر میں مہمانوں کا انتظار کرتے ہیں، مہمانوں کی آمد ہونی ہوتی ہے۔ اچھا، مہمانوں کا، ہاں جی۔ تو باقی یہ بات تو ہم پھر وصاف سے پوچھیں گے نا کہ عید پڑھنے کے بعد پھر آپ عیدی دینے والا معاملہ بھی شروع نہیں کرتے، یا ڈائریکٹ مہمانوں کا انتظار؟ گھر والوں کو کہ باہر والوں کو؟
नहीं तो पहले तो घर वालों का जी, पहले तो वसाफ का हक है ना जी। अच्छा माशाल्लाह, फिर मेहमानों का इंतज़ार होता है हाँ जी, हाँ जी, और फिर कुछ सवैयाँ वगैरह को खाना शाना। हाँ जी, हाँ जी। मेरी बेगम भी बड़ी माहिर है बनाने में, अच्छा मेरी बेटी भी बनाती है, तो मेहमानों के लिए घर में भी बड़ी चीज़ें तैयार हो जाती हैं। अच्छा, काफ़ी माशाल्लाह। अच्छी वैरायटी बड़ी बन जाती है। सुभान अल्लाह। तो वहाँ चलें, करीबी हाफिज़ अहमद रज़ा जमाती साहब, ये तो मामूल की बात होती है, नमाज़ पढ़ना ईद की, फिर घर आ जाना। तो ज़रा हट के बात करें कि ईद कैसे गुजारी जाती है, खूबसूरत तरीका। सबसे पहले तो मेरी तरफ से भी पूरे आलम इस्लाम में जहाँ जहाँ भी हमारी नशरियात जा रही हैं QTV के हवाले से सबको बहुत बहुत ईद मुबारक, ईद की खुशियाँ मुबारक हों। आपने इंट्रो में बड़ी अच्छी एक बात की कि किसी को दिल से माफ़ कर देना, जी जी ये एक बहुत बड़ी बात थी। और ये जो अभी आपने बात की है कि ईद के दिन को आप किस तरह इसका स्टार्ट कहाँ से करते हैं, तो जिस तरह हमदानी साहब ने कहा है कि सबसे पहले तो यही होता है कि ईद की नमाज़ से पहले तैयारी करना और मस्जिद में जाना, और हट के ये है कि आते ही फौरी तौर पे गुजरावाला हो तो फिर खाने पीने का जो अहतमाम है हम तो पूरी पावर से करते हैं, जिस अच्छा, तरह ये इन्होंने वैसे बोला है ना। आपने ये बड़ा खूबसूरत हट के ऐसे करके जिस्म भी आपका हरकत किया। नहीं, मुझे खुशी हुई कि हमदानी साहब ने जब बोला है कि खाने पीने की डिशेज़ बहुत अच्छी बनती, तो हम भी इस तरह इसका अहतमाम अच्छा होता है कि माँ जी हैं जो वो पाए बनते हैं। अच्छा, हम अच्छा, सिर्फ कोई खाने भी के हवाले से आपको खुशी क्यों हुई, यानी गुजरांवाले के लोगों का ये खाने के साथ खास ताल्लुक क्यों है? अच्छा, इसका मुझे भी नहीं पता। पहलवानों का शहर नहीं ये हाँ, ये बात आपकी ये बात आपकी बात ये सही बात है। हमें पता। पहलवान ये का पहलवानों का शहर। वाले को पता होगा, इनको क्या मुझे हमारा तो बस ज़रा ये होता है खाने पीने का ये जो आप माहौल गुजरा होता वाले है। से पूछे। पहलवानों का शहर है ना, ठीक है ना, नाम तो इसे अच्छा, मशहूर है। ये बात तो है कि पहलवानों का शहर है। बहरहाल हम जो एक सब फैमिली अरे बैठती है, पहलवान को खाने से दुश्मनी तो नहीं कर सकता, फिर ही पहलवान बने। खाने के लिए सब बैठते हैं, दोस्त आते हैं, बाप आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ईद का दिन इसी तरह आ रहा है, कोई जा रहा है तो वालिद साहब के मज़ार पे जाना, वहाँ पे जो अब्बू के शगीद हज़रात हैं उनके साथ बैठना, जो अब्बू के दोस्त हैं, जो हमारे बुज़ुर्ग हैं उनके पास जाना, जो उलमा हैं शहर के, तो हम ईद के दिन इस चीज़ का भी अहतमाम करते हैं कि उन उलमा के पास जाके उनको ईद की मुबारकबाद देना, उनसे दुआएं लेना। एक हिस्सा ये भी, इस तरह ईद का दिन माशाल्लाह खाने पीने से शुरू होता है और दुआओं तक वो सिलसिला आखिर तक वो चलता रहता है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, कभी कभी खाने पीने पे भी ख़त्म हो जाता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला जारी रहता है खाने पीने का। खाने पीने का। जब सुबह ईद की नमाज के बाद शुरू होता है गुजरांवाला तो का रात बंदा हो और तक खाना ये पीना सिलसिला रुक जारी जाए। रहता है। जहाँ आप दुआएं लेने जाते हैं कुछ ना कुछ तो खाना वहाँ भी मिलता ही होगा। बिल्कुल, मैं यही तो कह रहा हूँ ना जी, मैंने तो मुख्तसर थोड़ी मुफ्ती बता साहब किबला जाता। बात की कि ईद के खाने दिन। से शुरू होता है और रात तक ये सिलसिला जारी रहता है। तो वो बात ये है कि जहाँ भी जाएंगे तो ज़ाहिर है वो जो इत्माम होता है दोस्तों ने, पहले वो इधर हमारी तरफ भी आते हैं, फिर हम जाते हैं, बड़ा ज़बरदस्त सिलसिला जारी रहता है सुभान अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह। और नाजरीन बड़ा खूबसूरत पाए एक मैंने और खास तौर पे हम बताए नाम, जी, आपको, जी। पाए जी पाए जो हमारे घर बनते हैं। अच्छा, हम ईद के दिन ईद उल फितर हो, ईद उल अज़हा हो, बड़ी ईद हो, तो हम ये जो पाए का सिलसिला है ये उसको ये हम स्पेशल होता फिर आपकी तरफ चलें ईद पे, यहाँ से फिर खाने के लिए पाए। ये मैं आपको बक्से के बाद जब दूसरी डिशेज शुरू होगी इंशाल्लाह उसमें बताऊंगा। दावत ही दे है। दें, वो ना इतनी दफ़ा वो जिक्र असल कर में दिया आपने आपने जैसे फरमाया ना कि मेहमानों की आमद का सिलसिला जब शुरू होता है तो उसमें एक मेहमान हमारे आबिद चिश्ती साहब का इजाफा हो जाएगा जी आपके कहने पे जनाब। इंशाअल्लाह ताला। चलें उनकी तरफ भी हम बढ़ेंगे। जनाब हाफिज़ अहमद रज़ा कादरी साहब, देखें नाजरीन, पहले भी जनाब अहमद रज़ा जमाती साहब थे और अब हैं हाफिज़ अहमद रज़ा कादरी साहब। ये डबल बात, इंशाअल्लाह मज़ा आएगा हाफिज़ साहब से बात करने में कि मामूल में तो ऐसे ही शुरू होता है, सुबह नमाज अदा की, नमाज ईद पढ़ी, इसके बाद कैसे ईद गुजरती है? देखिए, सबसे पहले तो अफजल भाई, जब माह रमज़ान गुज़र जाता है ना तो इस हकीकत को तस्लीम करना ही बड़ा मुश्किल होता है। वो जो लैलतुल जायज़ा, जिसके बारे में माशाल्लाह अगर मौका मिला तो रोशनी डालें कि वो रात जिस तरह लोग शॉपिंग्स में गुजारते हैं और दीगर मामलात होते हैं दुनियावी, तो जब रमज़ान चला जाता है फिर सुबह जब ईद की तैयारियां की जाती हैं तो सबसे पहले तो दिल एक्सेप्ट ही नहीं करता इस बात को। और फिर वो जो प्रैक्टिस माशाल्लाह पूरे 30 दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला के इस खूबसूरत मेहमान ने हमें करवाई होती है कि अल्लाह की रज़ा के लिए खाने पीने को तर्क कर देना और हर मामले पे इतनी एहतियात बरतना
کے روزے سے ہیں. تو اس اچھا مجھے بتائیں احمد رضا قادری صاحب کہ ایک آپ کی لائف شادی سے پہلے تھی, اب شادی کے بعد والی عید کے بارے میں ذرا بتائیں وہ کیسے ہے؟ وہ بھی الحمدللہ بہت اچھی ہے, پہلے بھی الحمدللہ اچھی نہیں تھی. فرق کیا ہے اس میں؟ فرق یہ ہے کہ ظاہری بات ہے رسپانسبلٹیز بڑھ جاتی ہیں, ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں, اور جب عید کے بعد بندہ گھر آتا ہے تو سب سے پہلے جیسے مرغوب صاحب نے کہا کہ گھر والوں سے یہ عیدی کا سلسلہ اور ملنے جلنے کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. اور یہاں پہ ایک اور بات عزیز بھائی میں کہنا چاہوں گا کہ ماہ رمضان جب بھی آتا ہے تو امی بہت یاد آتی ہیں, اللہ کیونکہ 25 رمضان کو ان کی مغفرت ہوئی. عید کی نماز پڑھتے ہی قبرستان ملنے گیا تھا انہیں. اور اللہ تعالیٰ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے. آمین. جناب محترم علامہ شہزاد مجددی صاحب قبلہ, آپ ہمارے ناظرین کو یہ بتائیے کہ ایک آئیڈیل احسن طریقہ کیا ہے عید گزارنے کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اولا یصلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. روز و شب مجھ کو میسر ہے تیرے نام کی عید. اللہ اکبر, سبحان اللہ. روز و شب مجھ کو میسر ہے تیرے نام کی عید. واہ اس سے بڑھ کر بھی بلا ہوگی کوئی کام کی. واہ سبحان اللہ. اور عید کا چاند تو طیبہ میں نظر آتا ہے. اللہ اکبر, عید کا چاند تو طیبہ میں نظر آتا ہے. ہم تو شہزاد یہاں کرتے ہیں بس نام کی. اللہ اکبر. تو بات یہ ہے کہ اپنی اپنی کیفیات, جذبات اور احساسات ہیں عید کے حوالے سے ہر شخص کے. اور اپنے اسلاف کو اگر آپ دیکھیں, رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی ہستیوں کو دیکھیں جو تربیت یافتہ تھے اس بارگاہ کے جنہوں نے یہ عید ہمیں عطا کی ہے. اللہ اکبر, سبحان اللہ. تو پھر آپ کو عید کی حقیقت معلوم ہوگی. یہ نام کی عید اور صورتاً عید اور چیز ہے, جی اور اصل عید اور حقیقتاً عید وہ اور چیز. واہ اور یہ نشائی صاحب نصیب بھی اسی شخص کو ہوتی ہے جس نے صورت سے حقیقت تک کا سفر طے کیا. جو شخص صورت کو ہی حقیقت سمجھ کے ساری زندگی گزار دے تو اس نے تو زندگی گزاری ہی نہیں, زندگی نے اسے گزارا ہوتا ہے. تو ایسے خوش نصیب میں نے زندگی میں بہت کم دیکھے ہیں جو عید گزارتے ہیں یا عید کو سیلیبریٹ کرتے ہیں یا عید کو اویل کرتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں. میں نے آج تک یہی دیکھا ہے کہ عید لوگوں کو گزارتی ہے کہ چل بھئی تیری باری گئی ختم. سبحان اللہ. 90% میں نے یہی دیکھا ہے کہ عید لوگوں کو گزار رہی ہوتی ہے. جب آپ عید پہ جاتے ہیں میلے ٹھیلوں پہ جھولے والوں, جی ہاں, تو وہ ایک کو بٹھاتا ہے پھر اتار کے کہتا ہے چل بھئی دوسرا. یہ عید اس جھولے کی طرح ہے جو صورتاً عید ہے, اور جو حقیقتاً عید ہے وہ بندہ عید کو اویل کرتا ہے اور انجوائے کرتا ہے. اور عید بھی خوش ہوتی ہے کہ مینو کسی نے منایا ہے. اللہ اکبر. اچھا جی, سبحان اللہ. ابھی تک تو میں ہی باریاں پوری کرائی جا رہی تھی لوگوں کی. تو ان لوگوں کے پاس جو اہل حقیقت ہیں جب آپ جاتے ہیں نا تو آپ پر پہلے تو اپنی حقیقت کھلتی ہے. اللہ. قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر مظہری میں لکھا ہے, میری بات تاکہ کھل جائے ناظرین پر بھی, دیکھنے والے اور آپ حضرات تک بھی پہنچے, اور یہی میری طرف سے عید کا تحفہ سمجھیے اور میری طرف سے تبریک, ہدیہ تبریک سمجھیے. آپ نے فرمایا ہے, اور ایسی بات شاید پوری امت کے ذخیرہ تفسیر میں یہ ایک ہی نقشبندی مجددی مرد ہے جس نے لکھی ہے, جی جو مجدد الفسانی کے دسترخوان سے ٹکڑے کھانے والا مفسر ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. وہ کہتے ہیں کہ جو لوگ صورت بندگی تک رہے نا دنیا میں بھی, مثلا نماز بھی صورتاً پڑھی, روزہ بھی صورتاً رکھا, جی جی, پوری شریعت کی صورت تک رہے اور حقیقت شریعت تک نہ پہنچے اور حقیقت بندگی تک نہ پہنچے, اللہ اکبر. تو وہ اگر جنت میں چلے بھی گئے تو وہ صورت جنت سے محظوظ ہوں گے, اللہ اکبر. انہیں حقیقت جنت نہیں ملے گی. تو میں سمجھتا ہوں نشائی صاحب یہ دنیا, یہ زندگی, یہ رمضان کا ہر مہینہ اور ہر عشرہ اور ہر دن اور ہر رات اور یہ عید, یہ ہمیں اس لیے دی جاتی ہے کہ ہم اس کے ذریعے صورت سے حقیقت تک کا سفر طے کریں اور پھر حقیقی خوشی اور حقیقی انجوائمنٹ تک پہنچیں, اور پھر ہمیں سمجھ آئے کہ واقعی ہم زندگی میں. آمین آمین. اللہ اکبر. سبحان اللہ سبحان اللہ. ناظرین دیکھیں جو نکتہ داں لوگ ہوتے ہیں
اور وہ ایک ایسی جہت کے ساتھ بات کرتے ہیں. مختلف کیٹیگریز ہوتی ہیں ہمارے معاشرے میں خوشی حاصل کرنے والے لوگوں کی، لیکن ایک طبقہ یہ بھی ہوتا ہے جس کی طرف اشارہ فرمایا، اور بلکہ اصل طبقہ حقیقتاً طبقہ وہی ہوتا ہے جس کی طرف مجددی صاحب اشارہ فرما رہے ہیں. ناظرین، شان عید کا یہ خوبصورت ٹرانسمیشن موقع ہے اور آپ ہمارے ساتھ ہیں. ایک چھوٹا سا وقفہ ہے، آپ کی خدمت میں ہم دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. آپ ہمارے ساتھ ہیں. خوش آمدید کہتے ہیں ناظرین آپ کو عید کی ان پر مسرت خوشیوں کے موقع پر. ہمارے ساتھ یہ آپ کے سٹارز موجود ہیں اور دو ہمارے معزز مہمان اس وقت موجود تھے جن کا میں چاہتا ہوں انٹروڈکشن ان سے بات کی جائے. جناب عابد حسین چشتی. جی عابد صاحب، آپ کیسے عید کا آغاز کرتے ہیں افضل بھائی؟ معمول سے ہٹ کے؟ میں بالکل معمول والی بات ہی ہے، جیسے حافظ مرغوب صاحب نے بات کی، احمد بھائی نے بات کی، علامہ صاحب نے، کہ فجر کی نماز کے بعد پھر عید کی تیاری وہ کرتے تو ہیں. ہو گیا، کھانا شانہ بھی ہوتا ہے نا اس میں. ہٹ کے تو پھر ظاہر بعد عید کی نماز پڑھ کے آتے ہیں، پھر کھانا شانہ سوئیاں چلتی ہیں. بھائی آپ اتنے افسردہ کیوں ہیں سوئیوں کا ذکر کرتے ہو؟ اچھا نہیں ویسے تو بالکل افسردہ نہیں ہوں احمد بھائی، عید کا دن ہے اور افسردہ ہو سکتے ہیں. نہیں، دیکھیں، اور افسردہ آپ وہ ہو افسردہ وہ اس لیے ہیں کہ اچھی بلی پائے کی بات ہوتی ہے سوئیوں پہ. میں نے کہا وہ یہ بات ہٹ کے تو بات افسردہ ہونے والی ہے. مفتی صاحب سویاں تو ہر کوئی کھاتا میں ہے. نے تو علامہ صاحب پہلے کہہ دیا تھا ان کو کہ آپ پھر ہمیں دعوت دے دیں، ہم سارے چلے جاتے ہیں. علامہ صاحب کی نہیں، آپ سرپرستی نے میں اپنا ہی اس کہا ہے، سے ہمارا تو اب بعد میں تکلف کر رہے ہیں. نہیں. اچھا چشتی صاحب ایک بات اور بتائیں، آپ اکثر یہ جاپان کے ٹور پہ رہتے ہیں تو ظاہر ہے کو تھوڑا لینگویج پہ تھوڑا کنٹرول تو ہو گیا ہوگا آپ کا. بس تو ادھر آ کے جب عید پڑھ کے واپس آئے کچھ تو سیکھا ہوگا. تو بیگم صاحب نے کو پاوے شاوے پکائے ہوئے ہیں. ٹھیک. تو آپ اگر جاپانی میں بیگم صاحب سے پاوے مانگنا چاہیں تو ہے کوئی؟ دیکھیں افضل بھائی، میں آپ سے صحیح بات کروں کہ پائے کا مجھے جاپانی میں کچھ نہیں پتہ کیا کہتے ہیں، لیکن جو وہ ایک دوسرے کو ملتے ہیں تو آپس میں جو بولتے ہیں وہ کہتے ہیں. چلیں آپ بولیں. نہیں سر، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم یہ کہیں کہ بھئی آپ کو عید مبارک، اب جاپانی میں اس کو کیسے کہیں گے؟ یعنی کہ عید مبارک عابد بھائی ایک منٹ ذرا، نشائی صاحب نے سوال ایسا کیا، جاپانی پائے کی مراد ہے یا جاپانی بیگم کی مراد ہے؟ کہ وہاں تو نہیں رکھی ہوئی؟ نہیں، میں نے کہا بیگم صاحبہ سے آپ نے پائے مانگے. بات دوسرے شہر میں بھی رکھتے ہیں نا، کوئی دوسرے ملک میں کدھر کوئی ادھر. اچھا یہ اس کے وہ تو شریعت میں مرغوب جائز ہے. صاحب دیکھیں، آپ کی مہربانی، عید شو چل رہا ہے، میں نے گھر میں جانے واپس آپ دیکھیں جاپانی بیوی کا بیچ میں ڈال رہے ہیں. چلیں جی، آپ ایسے نہ کریں. جاپانی میں نا نہیں، عید مبارک لیکن بول دیں. یہ اس طرح یعنی کا جاپان میں انداز جو رہنے اختیار والے کر لوگ کے- ہیں. نہیں پتہ کیا، اس طرح کا انداز اختیار کر کے چشتی صاحب آپ اپنی پاکستانی بیگم صاحبہ کو اور شک میں ڈال دیں گے. نہیں میں شک میں، حافظ صاحب نے تو اچھا خاصا شک آپ میں ڈال کلیئر دیا. کٹ بات کریں، ایسی گل نہیں کوئی نہیں. حافظ صاحب نے تو اچھا خاصا شک میں ڈال آپ دیا. نشائی صاحب پہلے یہ تو ریسرچ کر لیں کہ جاپان میں پائے ہیں بھی کہ نہیں، کو کھاتے بھی ہیں کہ نہیں. کیا بات ہے. تو اس حضور کیا چکر میں وہاں پڑ گئے ہیں. وہاں کیا جتنے آپ نے جانور جاپان ہیں کو وہ گجرا پایوں والا کے بغیر سمجھا ہوا، حد ہو گئی ہے. نہیں علامہ صاحب، وہاں پہ پائے بھی بنتے ہیں، پاوے بھی بنتے نہیں، ہیں. جاپانی خود بناتے ہیں. نہیں، جاپانی خود نہیں میں بناتے. پاکستانی ہوں، نہیں، گجرا والا بندہ تو وہاں جا کے پائے بنائے گا. نہیں پاکستانی بناتے ہیں، جاپانی نہیں بناتے. جاپانیوں بیچاروں کو کیا پتا یہ پائے پائے کس بلا ہوندے کا کی نام نہیں. ہے. اچھا چلو وہ عید مبارک بول دیں. ایک جو sentence جاپانی آپ- میں عید مبارک وہ بول جملہ دیں. کیا تھا؟ عید مبارک عید کا کیا مبارک نام؟ کس طرح بولیں؟ اریگاتو. اچھا نہیں، یہ اریگاتو موش کا موش آئیدومو. نہیں، اریگا تو یہ کھڑے ہو کے سمجھ آنا ہے، بیٹھ کے نہیں سمجھ. یہ جاپانیوں کی توہین نہ کریں آپ. یہ اریگاتو وہ کا تو کچھ اور بیٹھ کے مطلب کہنے ہے. کو گناہ سمجھتے عید ہیں. مبارک نہیں اریگاتو ہے یہ. کھڑے ہو کے کہنا کھڑے ہو کے پڑنا ہے. آپ کھڑے ہو کے کیا کیا دکھا رہے وہ ہیں؟ کس طرح کرتے ہیں؟ نہیں ممکن جس ہے طرح ان کا ان کوئی کا انداز سٹائل ہے ہوگا نا. کہنا. نہیں، اسٹائل ہے. وہ صرف ان کی باڈی لینگویج Yes. جو بتاتی ہے ساری کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں. علامہ صاحب وہ تو سلام بھی جو ہے نا، ہمارے ہاں تو خیر شاید ایک دوسرے کو گزر جاتے ہیں سلام کہتے ہی نہیں ہیں. ان کے ہاں یہ عادت ضرور ہے کہ ان کے پاس سے کوئی بھی گزرے گا تو وہ اس کو یہ بات ہے. سلام ضرور کرتے ہیں. وہ سلام کیسے کرتے ہیں؟ وہ کرتے ہیں، وہ بس. کوئی گزر رہا ہے تو وہ کہتے ہیں اریگاتو گودائی. نہیں وہ پورا اریگاتو. ہاں، میں بتاتا ہوں آپ کو. میں ٹوکیو یونیورسٹی نا جی، جاپان کے جی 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 ایک ساتھی تھے جب وہ یہاں پی ایچ ڈی کر رہے تھے لاہور پہ. لاہور سٹی پہ سکھ پیریڈ پہ ان کا تھیسس تھا پی ایچ ڈی کا. اور ہمارے حضرت حکیم محمد موسیٰ مرسری رحمۃ اللہ علیہ کے مطب پہ سمجھ لیجئے ان کا تھیسس ہو رہا ہوتا تھا اس دبستان علم و فکر کے اندر. سبحان اللہ. تو وہ پھر ہمارے ریاض ہمایوں صاحب کو حکیم صاحب بھیجتے کہ جائیں جن کو لوہاری کا، گمٹی بازار کا، اور وہ جو مڑیاں اور جو قبرستان اور تکیے لاہور کے پرانے جو وہ اس دور کی جو شاہی مسجد، گردوارے، وہ دکھائیں. یعنی وہ لوگ ریسرچ اس طرح کرتے ہیں. تو اس وقت نشائی صاحب مجھے پتہ چلا جاپانی قوم کیا ہے.
جی یعنی اگر آپ کسی معاشرے اور فرد کا معاشرے اور قوم کا کوئی ایک فرد دیکھ کر پوری قوم کا اندازہ نہیں لگا سکتے نا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کسی معاشرے یا قوم کا نمائندہ نہیں وہ بنتا، وہ کسی بھیڑ یا کسی مجمع سے آیا ہو۔ تو اس ایک شخص کے ساتھ کچھ دن گزارنے، بیٹھنے، دیکھنے سے، مثلا انہوں نے سگریٹ پینا تھا، اب مجھے سگریٹ سے دھوئیں سے بڑی الرجی ہے، تو اب گیدرنگ چل رہی تھی تو ایک دم وہ اٹھے جی، انہوں نے ایکسکیوز کیا اور وہ جا کے اکیلے باہر جا کے انہوں نے اپنا سگریٹ پیا اور ختم کیا اور پھر آ گئے۔ اچھا ہمارے یہاں کوئی ہوتا تو وہیں بیٹھ کے وہ اپنا شروع کر دیتا۔ مجھے اندازہ ہوا کہ یار قوم کیا ہوتی ہے۔ جیسے منیر ریاضی صاحب سے کسی نے کہا نا کہ انٹرویو کر رہے تھے صحافی، تو انہیں آخر میں کہا جی قوم کے نام کوئی پیغام، تو انہوں نے کہا کون سی قوم بھائی، ہم تو ایک ہجوم ہیں، بھیڑ ہیں، جب قوم بنیں گے پھر پیغام بھی دے دیں گے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ عید کا بہت خوبصورت میسج ان لوگوں سے سیکھنا چاہیے۔ افضل بھائی وہاں پہ مثال ہے، یقین مانے وہاں پہ مثال ہے کہ کسی کو چیز رہ بھی جاتی ہے نا تو وہ وہیں پڑی رہتی ہے، اس میں کوئی یہ نہیں ہے کہ وہ اٹھا کے لے گیا، اس نے بتایا ہی نہیں ہے کہ وہ گئی کدھر ہے۔ امانت کے حوالے سے وہ کمال قوم ہے، وہ ان کا کوئی لاجواب ہے۔ اور اب پاکستان پوری دنیا میں ٹوکیو جو ہے وہ پہلے نمبر پہ ہے امانت کے حوالے سے۔ اتنے بڑے اچھا جی، ہمارے پاس ہیں وصاف۔ ایک منٹ، اتنے بڑے امین ہیں کہ انہوں نے ہمارا بندہ واپس بھیج دیا۔ کیا کہنے، چشتی ہمیں واپس مل گیا۔ واہ واہ واہ۔ اچھا جی، وصاف ہمدانی، چشتی اپنی اصلی صحیح سالم حالت میں واپس۔ جی جی جی، یہ امانت تو یہ ہوئی۔ اچھا آپ کے ابو، آپ کے والد گرامی ابھی بتا رہے تھے کہ نماز کے لیے جانا، پھر نماز عید پڑھ کے واپس آ جانا، مہمانوں کا انتظار کرنا، یہ آپ کی عیدی شیدی کہاں گئی؟ ابو نے تو نہیں بتایا، اب آپ بتائیں۔ عیدی شیدی ملتی ہے الحمدللہ، وہ بچپن کس سے وقت؟ ابو تو نہیں بتا نہیں رہے، وہ کسی وقت بھی مل جاتی ہے، اس کا کوئی ٹائم فکس نہیں ہوتا۔ ویسے کون سا ٹائم ہوتا ہے؟ اچھا نشائی صاحب، میں معذرت، یار عیدی کا تعلق دینے والے سے نہیں ہوتا، لینے والے سے۔ کمال یہ ہے کہ عیدی آپ نے لینی کیسے اور لی کیسے؟ نہیں پہلے چھوٹے، اب حافظ صاحب نے تو بالکل صحیح رسپونڈ کیا اس پہ، جیسے سینئر ایک بزرگ کو کرنا چاہیے۔ ان سے پوچھیں کہ آپ عیدی لیتے کیسے ہیں اور بچپن میں کیسے لیا کرتے تھے؟ اچھا یہ حافظ صاحب سے پوچھیں؟ نہیں، ان سے پوچھیں، بس آپ سے پوچھیں۔ پتہ نہیں ابو نے آپ کو بتایا ہوگا کہ ہم ایسے لیتے تھے، آپ بتائیں آپ ابو سے عیدی کیسے لیتے ہم نے بچپن سے نا چھوٹے ہوتے کبھی ابو سے عیدی مانگی ہی نہیں ہے، تو ابو نے ہمیشہ خود ہی دی ہے، ہم تو ادب کے اندر ہی رہے ایک ہمیشہ ہی، تو ابھی تک ایون کے نام۔ حافظ صاحب آپ کیسے لیتے تھے حکیم صاحب سے؟ میں بتا دوں ذرا، میں تو زیارت کی ہوئی الحاج حکیم منظور احمد حمدانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جن کے یہ بیٹے بیٹھے ہیں، یہ ان کے پوتے بیٹھے، یعنی میں ان 3 نسلوں سے براہ راست واقف ہوں۔ پہلے تو یہ آپ کو بتا دوں، اور پھر یہ بتا دوں کہ ان کا خانوادہ، ان کو کیا سعادتیں میسر ہیں اس حوالے سے۔ وہ میر انیس کا مصرع ہے کہ عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی میں، عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی میں، 5ویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں۔ تو ان سے پوچھئے پہلے کہ آپ کیسے عیدی لیتے تھے جناب؟ وہی جیسے اس نے کہا کہ حکیم صاحب خود ہی دیتے تھے وہ یا آپ مانگتے نہیں، تھے؟ وہی خود دیتے تھے۔ والد صاحب دیتے تھے۔ مجھے انہوں نے حافظ قرآن بنایا تھا نا پہلے، تو سارے بھائی میرے سے، بڑے بھائی بھی، چھوٹے بھائی بھی۔ محبوب صاحب چھوٹے تھے آپ؟ محبوب صاحب مجھ سے بڑے تھے۔ ان کی مغفرت اللہ تعالیٰ کرے۔ تو میرے ساتھ والد صاحب بہت پیار کرتے تھے حافظ قرآن ہونے کی وجہ سے۔ محبوب بھائی نے بتایا تھا، ایک دفعہ کہتے رات کو چارپائی پہ آپ کے ساتھ ہوتے تھے، جب سوئے ہوتے تھے تو کہتے تمہاری طرف پشت نہیں کرتے تھے کہ یہ حافظ قرآن ادب کی وجہ سے، ایسا پیار تھا ان کا۔ تو میرے ساتھ تو یہی روایت آپ نے زندہ رکھی، ہاں جی بالکل۔ یعنی آپ کو بھی مانگنی نہیں پڑی، آپ کے بچوں کو بھی۔ یہ دیکھیں نا جی، یہ ہسٹری اور تاریخ ہے جی ہماری وزاداری کی۔ بہت پیار تھا، اور تربیت بھی انہیں کی تھی، وہ بھی سبق انہیں کا تھا کہ قرآن پاک جاری رکھنا، تراویح پڑھانی ہے، تو موسیقی کی طرف نہیں جانا۔ حضور میری بات، اور آپ نے 55 مصلے سنائے، حضور یہ کیا کیا بڑی سعادت ہے، بہت بڑی سعادت، بہت بڑی سعادت ہے۔ اچھا وصاف بیٹے آپ یہ بتائیں کہ بہنوں بھائیوں میں سے سب سے زیادہ عیدی کس کو دیتے تھے آپ؟ چھوٹی بہن کو، سب سے چھوٹی ہے نا، سب سے چھوٹی؟ میں بھائیوں میں تیسرے نمبر پہ آتا ہوں، میرے سے چھوٹی میری ہمشیرہ ہے۔ سب سے کم کس کو؟
سب سے کم تو یہ پتہ نہیں، تینوں بھائیوں کو برابر ملتی رہی ہے. نہیں آپس میں تو آپ کو پتہ ہوتا ہاں ہے. جی، ویسے نہیں، آپ کتاب اپنے ملی. ابو کا بڑا دفاع کر رہے ہیں. نہیں جو بات حقیقت ہے، نہیں جو بات نہیں جو پہلے مشورہ تو نہیں کر کے آئے؟ نہیں سیٹنگ کی تھی آج. اصل میں نا چھوٹی جو ہمشیرہ ہے نا، اس کے ساتھ والد صاحب بچپن سے ہی بڑا پیار کرتے ہیں. تو ایون کہ گھر کے اندر جب انٹر بھی ہونا ہے نا، تو کوئی بھی چیز اگر ہاتھ میں، سب سے پہلے اس کے ہاتھ میں دینی ہے. اچھا جی جی. اچھا حافظ صاحب، حافظ احمد رضا قادری صاحب، ویسے عام طور پہ تو عیدی ملے تو خوش ہوا جاتا ہے، آپ عیدی دے کے خوش ہوتے ہیں یا عیدی لے کے خوش ہوتے ہیں؟ عیدی ایک ایسی چیز ہے کہ آپ نے جس طرح ذکر کیا کہ عید کی نماز کے بعد جب آپ آتے ہیں تو پھر سب سے ملنا پڑتا ہے. تو گھر میں جو ظاہری بات ہے چھوٹے بہن بھائی ہیں، دیگر افراد ہیں گھر میں، جو اسپیشلی احباب جو کام کرتے ہیں، ان کی بڑی ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں خاص طور پہ عید کے دن. تو ان کو عیدی دے کے بھی بہت سکون ملتا ہے، خوشی ملتی ہے. کیا کہنے تو عیدی لے کر بھی تو خوش ہوتے ہیں. عیدی اب ویسے کم ہی ملتی ہے، سچی جو بات. بچپن میں بہت ملا کرتی تھی، اور جمع کر کے پھر عید کے تیسرے دن سب کو بتایا کرتے تھے کہ اتنی عیدی اکٹھی ہوئی ہے. لیکن اب شاذ و نادر ملتی ہے. اچھا کوئی یاد ہے بچپن میں میکسیمم عیدی کتنی ملی؟ میکسیمم عیدی بچپن میں مجھے یاد ہے کہ 7,500 ملی تھی. بڑی بات ہے. 7,500 یہ پاکستانی روپیز. بڑی بات ہے. 7,500 بہت ہے ماشاءاللہ. یہ صرف گھر والوں سے یا پھر نہیں باقی ریلیٹیو سے؟ نہیں ریلیٹیوز سب. اچھا مکمل. ٹوٹل اچھا ہمارے گھر میں پتہ نہیں دیگر ٹوٹل عیدی آپ صاحب. جی. اچھا مجدی صاحب قبلہ، آپ نے میکسیمم اب تک کتنی عیدی دی ہوگی؟ میں نے سنگل عیدی 5,000 تک دی ہے. میکسیمم سنگل ایک فرد کو. ہاں تو ٹوٹل جیسے اگر ٹوٹل کہیں تو وہ تو پھر زیادہ ہو جائے. وہ تو پھر ہزار. اچھا مجھے ایک بات پوچھنی ہے آپ سے. اور قبلہ یہ بھی یاد ہوگا آپ کو، دیکھیے ہوتا ہے ایسا ہے آپ صاحب، میں نشائی صاحب، ہمارے والد صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ جب تک وہ حیات تھے نا، تو ہمیں اس کی کوئی ٹینشن بھی نہیں تھی کہ عیدیاں بھی دینی ہیں، بس لینے کا اس وقت پتہ ہوتا زیادہ. تو چھوٹے جو تھے ہم سے ان کو دے دیتے تھے، یا بھتیجے بھانجوں کو دیتے. اچھا ان کے وصال کے بعد یہ احساس شدت پکڑ گیا کہ بھائی بہنیں چاہے بڑی بھی ہوں تو انہیں عیدی دی جاتی ہے اور دینی چاہیے. تو میں نے اس کو ایسے ہی اپنے طور پہ حالانکہ میں چھوٹا بھائی تھا، لیکن میں نے اس کو آن کر لیا کہ بھائی یہ والد صاحب ہی کی طرف سے، یہ نہیں کہ میں دے رہا ہوں، یہ میں ایک ایسے تحریک کے لیے، موٹیویشن کے لیے کہہ رہا ہوں. جو لوگ بہنوں والے لوگ ہیں نا، جن کی بہنیں ہیں، وہ اگر عید کی روح، خوشی کی روح تک پہنچنا چاہتے ہیں نا، تو اپنی بہن کو عیدی دے کے دیکھیں، چاہے وہ بڑی ہیں چاہے چھوٹی. بہت خوب. کیا بات ہے. اور اپنے والد صاحب کا تصور کیجئے، اگر وہ دنیا میں نہیں ہے تو آپ سمجھیے کہ یہ میں ان کی طرف سے ہی دے رہا ہوں. یہ ایصال ثواب کی ایک ایسی خفیہ میری ذاتی ڈسکوری ہے کہ اس سے بڑا خوشی اپنے والد کی قبر میں آپ پہنچا ہی نہیں. سب سے بڑا پیغام. سبحان اللہ. یہ کر کے دیکھیے. اور اس پر اولیاء، صوفیاء اور اہل حال بزرگوں کا اجماع ہے کہ آپ کے رزق میں کبھی کمی نہیں آئے گی. آپ کر کے دیکھیے، فوری رزلٹ ہے. اپنی بیٹی اور بہن کو گھر سے خالی نہ جانے دیں. آپ کا دسترخوان بھرا رہے گا، آپ کی جیبیں بھری رہیں گی، آپ کے رزق میں برکت رہے گی. بہت خوبصورت. ناظرین یہ اس پرمسرت موقع پر یہ بہت خوبصورت میسج مجدی صاحب کی طرف سے، اور یہ ہمارے ARYQ TV کا خاصہ ہے کہ آپ جیسے نکتہ داں لوگ بہت خوبصورت بات ڈیلیور کرتے ہیں. اس پر عمل کرنا چاہیے، اور دیکھیں اللہ کی رحمتیں، اللہ کی نعمتیں حاصل ہوں گی اس بات سے. ناظرین ان خوشیوں کے لمحات میں آپ ہمارے ساتھ ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں. ایک چھوٹا سا وقفہ ہے ناظرین، آپ کی خدمت میں ہم دوبارہ حاضر ہیں. خیر مقدم ہے ناظرین آپ کا شان عید میں، اور یہ ARYQ ٹیلی ویژن کی خوبصورت عید کے حوالے سے ٹرانسمیشن ہے، اور ہمارے ساتھ سٹارز موجود ہیں، اور قرات کے حوالے سے، آقا علیہ السلام کی مدح سرائی کے حوالے سے، علم و حکمت کے حوالے سے. اور ایک خوبصورت شخصیت نے ہمیں جوائن کیا، اور قوالی کا جو قبیلہ ہے اس کا ایک بڑا معتبر نام ہے جناب شیر میاں داس صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. موسٹ ویلکم جناب. آپ کو عید الفطر مبارک ہو جناب. خیر مبارک آپ کو بھی، اور ہمارے QTV دیکھنے والے ناظرین کو بھی بڑی بڑی عید مبارک. بہت شکریہ آپ تشریف لائے. اور میں ہمارے اپنے ناظرین کو یہ بتانا چاہتا ہوں، تو یوں تو آپ کے دامن میں بہت ساری نعمتیں ہیں، بہت سارے اعزازات ہیں ناظرین، لیکن ایک بات بڑی خوبصورت میں
آپ کے گوش گزار کرنے لگا ہوں، حکومت پاکستان نے ہمارے محترم شیر میاں صاحب کو پرائڈ آف پرفارمنس عطا فرمایا ہے۔ اللہ آپ کا کو بہت مبارکباد جی، خیر مبارک جی، بہت بہت اور شکریہ، اللہ کریم آپ کی عزتوں میں اور اضافہ بہت فرمائے۔ شکریہ جی، بہت بہت موسٹ مہربانی، ویلکم جی۔ بہت شکریہ جی، بہت تو آپ سے بات کرتے ہیں جی، بسم اللہ۔ یہ خوبصورت عید کا موقع ہے، اپنی اپنی خوشیوں کو ہم شیئر کر رہے ہیں جی۔ اپنے ساتھ بھی اور اپنے ویورز کے ساتھ بھی، کہ آپ ویسے معمول میں کس طرح عید کو سیلیبریٹ کرتے ہیں؟ دیکھیں عید ملن کا نام ہے، ٹھیک، اپنی والدہ کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، بیگم کے ساتھ، بھائیوں کے ساتھ، بہنوں کے ساتھ۔ ماشاءاللہ۔ تو میری عادت ہے کہ جس طرح میں آج تو آپ نے اسٹوڈیو میں بلا لیا، ورنہ میں گھر میں یہی چل رہا ہے کہ سارے پہلے بھائی آئیں، بھابیاں، وہ ہماری مائیں ہیں، وہ آئیں، بہنیں آئیں۔ مجھے بڑا اچھا لگتا ہے کہ سب بیٹھ کے ہم عید سیلیبریٹ کریں۔ اور آپ، میں سچ کہہ رہا ہوں، اللہ حاضر ناظر ہے کہ ہمارے جو نیبر ہیں جی جی جی، ان کا میں بہت خیال رکھتا ہوں، ماشاءاللہ۔ اور میں کہتا ہوں کہ کوئی ایسا ہے جن کو آپ لائیں۔ میرے ہے نیبر میں کچھ ایسے لوگ جن کو میں پھر لے آتا ہوں اپنے کیا گھر، کہنا، اور یعنی دوست احباب، ریلیٹیوز، پھر اپنی فیملی، یہ بڑا دوستوں کا خوبصورت ٹائم انداز جو ہے وہ میرا ہے ایوننگ میں، کیونکہ ماشاءاللہ سارے دوست اپنے اپنے کاموں میں ہوتے ہیں، لیکن میرا زیادہ جو فوکس رہتا ہے وہ میرے نیبرز ہیں، یا جو لوگ وہ ہیں جو معاشرے میں رہتے ہیں اور جن کو وہ ضرورت ہے۔ ماشاءاللہ۔ اچھا شیر میاں صاحب، آپ تو چونکہ بلانگ کرتے ہیں پاک پتن شریف سے، تو ادھر لاہور میں عید سیلیبریٹ کرتے ہیں یا پھر پاک پتن جاتے ہیں؟ تھوڑا سا آپ پھر ہنسیں گے، میری دو فیملی ہیں، ایک دن میرا پاک پتن میں چلیں جی، ہم گزرا، اور ہنسیں گے بھی اور دعا بھی کریں گے کہ تیسری بھی ہو۔ دو عیدیں حضرت کہہ رہے ہیں ڈبل عید۔ اے بلی، یہی بنتا ہے، جو میں نے ادھر سوال پاک کیا تھا، پتنی عید ادھر بھی جواب آ نصیب گیا۔ ہے، لاہوری عید بھی، اچھا اور یہ- کیا چاہیے؟ اچھا مجدی صاحب، میں آپ سے ایک بات ہے کہ ظاہر ماشاءاللہ اب اس وقت آپ کی جو سٹیج ہے، اور ماشاءاللہ اس وقت آپ کا جو مقام ہے پاکستان میں، عالم اسلام میں، ایک علمی حوالے سے ماشاءاللہ، کوئی ایسی بات، یہ ظاہر میں سمجھتا ہوں یہ چیزیں بچپن سے ہی طبیعت کا حصہ ہوتی ہیں، کوئی ہمارے ناظرین کے لیے ایسی چیز شیئر کریں کہ یہ ساری کوالٹیز آپ کے ساتھ بچپن سے اٹیچ تھیں، ساری علمی حوالے سے؟ بالکل۔ کہ اور یہ ام کا جو لفظ ہے نا نشائی صاحب، ام جی جی عربی میں ماں کو کہتے ہیں، اس کا لغوی معنی ہے جڑ۔ ٹھیک، تو ہر شاخ جو بھی لیتی ہے اپنی جڑ سے لیتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو میرے اندر یہ جو بھی کسی کو کوئی خوبی نظر آئے تو وہ میری جڑ یعنی میری ماں کا فیض ہے۔ سبحان اللہ، واہ۔ تو میں ایک شعر ہے اپنی والدہ صاحبہ کی نظر، اللہ ان کو صحت عافیت دے۔ آمین۔ گزشتہ 1-1.5 ماہ سے ان کی علالت کی وجہ سے ہم بہت اداس، رمضان بھی اداس اور عید بھی اداس۔ تو ماں کی عظمت کے حوالے سے ایک شعر ہے کہ اس دل پہ ہے حرام، اس دل پہ ہے حرام محبت کی ہر جہت، اللہ اکبر، اس دل پہ ہے حرام محبت کی ہر جہت، اس دل پہ ہے حرام محبت کی ہر جہت، جس نے اس دل پہ ہے حرام محبت کی ہر جہت، جس نے کہ ماں کی محبت کا ذائقہ نہیں چکھا، جس نے چکھا نہ ماں کی محبت کا ذائقہ، اس دل پہ ہے حرام محبت کی ہر جہت، جس نے چکھا نہ ماں کی محبت کا ذائقہ۔ تو محبتوں کی جو جہات ہی آپ کو تب ملتی ہیں اگر اپنی ماں کی عظمت اور روحانیت سے آپ وابستہ ہوتے ہیں۔ چند اشعار ہیں، دوستوں کی نظر ہیں، اور یہ میری طرف سے عیدی ہے آپ سب کے لیے اور سب دیکھنے سننے والوں کے لیے، کہ عید کو آپ اپنی عید کی اگر حقیقت تک جانا چاہتے ہیں، اگر مجھے اجازت دیں تو میں یہ دیکھیں، یہ میٹھی میٹھی چیزیں تھوڑا سا آپ کے منہ سامنے میٹھا ہیں، ہو جائے تاکہ اس کے بعد پھر اور میں اچھا آپ کا منہ میٹھا کرواؤں۔ ادھر سے تو یہ چیزیں تو کافی ہیں، دوسری والی پلیٹ سے، یہ میٹھی بلکہ میں میٹھی ادھر آپ پلیٹ کی طرف سے یہ وہ کلر قریب ہے نا پلیٹ، اس لیے بولا میں نے۔ آپ سے آغاز کرتے ہیں۔ مٹھاس بہت ضروری ہے شاہد صاحب۔ ماشاءاللہ جناب، جی شکریہ جی، ہاں صاحب، یہ پرائڈ آف پرفارمنس ماشاءاللہ آپ کو شاہد بڑی صاحب، مبارکباد، اور مٹھائی کی یہ تھوڑی اسی سی- سال ملا آپ کو، جی جی، تو یہ تو ماشاءاللہ آپ کے دونوں خاندان بڑے خوش ہوئے ہوں گے۔ اللہ کا شکر ادا ہے۔ دونوں خاندان اللہ کا چاہنے والے اہل جی مکہ جی، سب آپ کچھ کے اللہ اللہ کی کی کرنے کرم۔ والے دوست احباب آپ کے، یہ اور یہ پاک پتن شریف میں میں پہلا بندہ ہوں
जो अवार्ड लेके गए सिद्धार्थी अच्छा, अवार्ड। पाक की सरजमीन पर पहले पहला बंदा। सिद्धार्थी अवार्ड। माशाल्लाह माशाल्लाह। और ये मेरे बाबा हुजूर की नज़र करम गंजे शक्कर रहमत। क्या कहने कि आप अपनी अचीवमेंट को अपनी निस्बत के नाम लगा जी रहे मैंने तो उधर जाके चौकट पे रखा जाके मैंने हैं। क्या कहने, अल्लाह करीम आपको और इज्जत अता फरमाए। जनाब हाफिज साहब की बिला जनाब उसी तड़ को पहले जनाब आ जाने। अच्छा, आप एक बड़ी खूबसूरत मेरे साथ ना एक बात शेयर कर रहे थे जी, गालिबन अपनी वालदा के हवाले से, ईदी के हवाले से कोई बात आप शेयर कर रहे थे। मैं आपसे ये बात कह रहा था कि अक्सर मैंने बचपन में ये बात देखी, पता नहीं आपकी फैमिलीज में भी ऐसा होता हो कि ना, आप ज़रा हमारे नाज़रीन से मुखातिब हों। थोड़ी सी मिठास और वो ऐसा मैं होता ये है अर्ज़ कर रहा था कि जिस तरह बाज़ हाथों से मिठास और बढ़ जाती है। सुभान अल्लाह। ये मिठाई ही कैसी है? मैं हमारे बड़े जब ईदी दिया करते थे हमें, हमारे रिलेटिव्स, मामू, चाचू और ताया वगैरह, जी तो वो ईदी हम तक बहुत कम पहुंचा करती थी अक्सर। थैंक यू। ऐसे ही है। वो ईदी कहाँ जाती थी? ये मेरा वो एहसास है। ईद के बिल्कुल इख्तिताम पे पता चलता था कि वो सारी इकट्ठी होके अच्छी तरह लेंगे, अम्मी ये अबू के तो पास पहुंच टच गई कर है। रहे हैं ना। तो सही सब इसमें थोड़ी सी रोशनी भी डाल अहमद भाई ऐसे ही अब हमारे जो भांजे भतीजे हैं ना, वो कहते हैं चाचू ये मामू तो मेरे मामा को मत बनता है। बताइएगा आपने मुझे मैं कितनी ईदी दी इस है। साइड पे होके ताकि ऐसे ही आपका होता चेहरा नजर आए। बता रहे हैं ज़हीर आप गुजरांवाला से लेके आए मिठाई। बिल्कुल, ईद की खुशी है तो फिर बनता है ना जी। वाह, जो हमारे पूरी टीम है जो अच्छा चलें, ये आप लेके आए हैं? ले जी यकीन करें, यकीन करें, मैं लेके अच्छा चलें कर ले अहमद भाई, यकीन कर लें आज। अच्छा किबला मुजद्दी आज साहब, कर लें ये अभी मैं अहमद रजा भाई के लिए कब की लेके रखी? अब साहब नहीं भैया आज ये नहीं, आप- आपने दो दफा खाई है, अब सवाल मुफ्ती साहब ने मैं दो दफा खाई है। सवाल आप गुजरांवाला से लेके आए हैं, जी बिल्कुल। ठीक है। अभी सिर्फ आपने ये बताना है हमारे जितने भी गेस्ट हैं कि मिठाई के अंदर कौन कौन सी चीज़ें हैं, फिर तो आप लेके आए हैं। चलें। इसमें अखरोट का हलवा है, इसमें खजूर का हलवा है, इसमें मुख्तलिफ हलवे हैं, हलवा जात हैं, ये बहुत हलवा ज़बरदस्त। क्या बात है, ये दो चीज़ें आपने बताई हैं। पास हो गए हैं। और भी चीज़ें हैं, बाकी देखिए। तो कॉमन है, बर्फी वगैरह, गुलाब जामुन। अब इसमें से अखरोट का आपने खाना है। समझो ये दो ही लेके आए हैं। खान साहब आपको बड़ी मुबारक है जी, यकीन करें, बहुत खुशी है। थैंक यू जी। मिठाई साहब ये पता क्या, जी जी ये खुद भी मीठे हैं बड़े, तो मिठाई इसलिए लेके अल्लाह आए कि को- इसका अल्लाह- खाना तो सब खाएं और मीठे रहें। हमारी जितनी इज्जत है सब आपकी मीठा वजह खाएं, से है। मीठे आप रहें। हमारे बड़े हैं, क्यों नहीं? अल्लाह आपको अगर हमारे मीठा खाएं, सरों पे मीठे रहें सलामत सारे। रखे। आप हैं तो हम हैं। आपने ये मिठास बांटी है आप साहब। अच्छा, ये हमारे ये आपने पाए पे बांटी भी है है ना? जिंदगी भर। अच्छा चले पाए पे जब बाद भी में से आते मिठाई हैं। खाएंगे तो फिर अब पाए आपने की चिश्ती साहब इसमें से जो खाना है उसका नाम देखिए जी, बताना। मैं कह रहा हूँ जी हमारे लिए तो आज ईद के दिन फिर ईद होगी ना कि अहमद भाई लेके आए मिठाई। सुभान अल्लाह। अच्छा अहमद भाई, नाम बताना आगे है। सर आप नहीं कहते हैं जुबान से। ये नाम बताएं, ये क्या खाने लगे आप? ये इसको मेरे ख्याल ढोडा कहते हैं जी। क्या कहते हैं? ढोडा। हजूर पूरी नहीं उठानी, थोड़ी सी बस देखें जरा ना। नहीं नहीं, हजूर नहीं, वो ये क्या है? ये तो सोन हलवा होता है जी, उसको डोडा कह दिया ना। इन्होंने नहीं, ज़हीर ढोडा भाई और किसी की चीज़ भी है। उठा ली ना। देख लें, ढोडा देखिए और ना, ये चीज़ है, सोन हलवा और चीज़। वो साहब भाई से पूछते हैं, जो खाएंगे उसका नाम बताएंगे। मैं तो हलवाई शौक से खाता हूँ, ये इसलिए सारे या हलवा तो तो करें, यकीन या करें चमचम ऐसे। होती है या देखने गुलाब अच्छा जामुन होता है। सारी मिठाई जो मैं रियल है मैं बता ये ना दें। वैसे वाह, चमचम वाह, ही चखूंगा। वाह, बहुत बहुत अच्छा मज़ा आया जी। खाएं जी। माशाल्लाह, क्या बात। अल्लाह बरकत दे। जनाब ये नमकीन भी हैं, बिस्किट भी हैं, फिर आपने नहीं खाया? और ये एक और डिश भी है। लो बताओ। ये अपने मुजद्दी साहब के लिए असल तो आपको खिलाना था, आपका मुंह मीठा होना बहुत ज़रूरी है। थैंक यू नहीं सर। खाया। हाँ सर ये लेंगे, अच्छा। सर ये लेंगे। अच्छा, QTV लाहौर स्टूडियोज़ की चाय बहुत मज़ेदार है। अच्छा जी, और फिर ईद का दिन हो, ईद का दिन और चाय हो। सुभान अल्लाह। मुझे भी मुझे लग रहा है क्या आपने बात कर दी चाय की। लग रहा है कि ज़हीर भाईजान ने कह दिया है। अब ज़हीर भाई तक बात पहुंच गई होगी। पहुंच गई, फिर जब उनके पास पहुंच गई तो हो गया मुझे। अच्छा शहीद साहब, खान साहब उनको नहीं लो आपने जी, दोबारा अल्लाह फिर नहीं जज़ाए दी। खैर दे। बस हो गया। यो मीठे ही हैं। मैं जितने पहले खलूस से आप लेके आए हैं, अल्लाह आपको शाही साहब कुछ अशार हैं बहुत मज़ा आया। मोहब्बत की मिठास जी के। नाजरीन, मैं असल में मैंने पहले चाहा कि सबका मुंह मीठा हो और इस मिठास के साथ फिर मुजद्दी साहब से अशार सुने जाए। सुभान अल्लाह। अहले मोहब्बत दोस्तों की नज़र हैं जी जी। और ईद के हवाले से हैं कि दोस्तों की लिका ज़रूरी है। दोस्तों की लिका दोस्तों की यानी मुलाकात। जी जी दोस्तों की लिका ज़रूरी है। ज़रूरी है जैसे ताज़ा हवा ज़रूरी ओहो, सुभान अल्लाह। है। और पर परिंदे को चाहिए जैसे
پر پرندے کو چاہیے جیسے اس طرح سے دعا ضروری ہے. کیا کہیں. پر پرندے کو چاہیے جیسے اس طرح سے دعا ضروری ہے. اور بندگی کے ثبوت کی خاطر بندگی کے ثبوت کی خاطر زندگی میں خدا ضروری ہے. سبحان اللہ. واہ واہ سبحان اللہ. بندگی کے ثبوت کی خاطر سبحان اللہ. زندگی میں خدا ضروری ہے. اور ابتدا گو کہیں سے ہو اس کی ابتدا گو کہیں سے ہو اس کی عشق میں انتہا ضروری ہے. سبحان اللہ. کیا بات ہے. ابتدا گو کہیں سے ہو اس کی عشق میں انتہا ضروری ہے. اور جو ہو صدق و یقین پر مبنی جو ہو صدق و یقین پر مبنی کوئی ایسی صدا ضروری ہے. اور ہر کوئی طالب بقا ہے مگر ہر کوئی طالب بقا ہے مگر اس سے پہلے فنا ضروری ہے. ہر کوئی طالب بقا ہے مگر اس سے پہلے فنا ضروری ہے. اور جس نے یہ لب عطا کیے شہزاد جس نے یہ لب عطا کیے شہزاد لب پہ اس کی ثنا ضروری ہے. دوستوں کی لقاء ضروری ہے جیسے تازہ ہوا. ناظرین بہت خوبصورت کلام اور اس میں بہت سارے میسیجز ہیں. اور اگر آپ ان میسیجز کو اپنے اندر داخل کریں اس پر عمل کریں تو آپ کی زندگی کو ایک جہت ملے گی خوبصورتی ایک ڈائریکشن ملے گی اور کامیابیاں ملیں گی. جناب شیر میاں داس صاحب جیسے کہ میں اپنے گیسٹ جتنے بھی ہیں ان سے ایک سوال کرنے والا تھا. میں نے چاہا پہلے آپ سے آغاز کرتا ہوں. زندگی میں یہ آقا علیہ السلام کی مدح سرائی آپ عارفانہ کلام پڑھتے ہیں بزرگوں کے تو یہ اس سے بڑی اچیومنٹ اور کوئی نہیں ہے. لیکن اس کے صلے میں آپ کو انعامات سے نوازا جاتا ہے مختلف اوقات میں گھر سے شروع ہو کر معاشرے سے شروع ہو کر ملک کی لیول پر جیسے آپ کو پرائڈ آف پرفارمنس سے نوازا گیا. اس کے لیے کیا کوئی اسپیسیفک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے یعنی کوئی عمر کی کوئی سٹیج ہوتی ہے کوئی اسپیسیفک پروسیجر ہوتا ہے؟ جی بالکل آپ نے صحیح فرمایا. اس کے لیے ایک تو حکومت کو پرووائڈ کرنی ہوتی ہے اپنے ہر چیز کہ آپ کب سے آپ نے اس کو بگن کیا ہے اور کب سے اور آپ نے اپنے کیا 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 ہے. آپ کو بہت مبارک جی. یہ پرائڈ آف پرفارمنس اور ہمارے فلور کا اعزاز ہے. ایک مولانا رومی رحمۃ اللہ کا شعر مجھے یاد آ رہا ہے اور وہ کسی ایسے قوال ہی کی نظر کیا جا سکتا ہے. مرغوب صاحب حضرت رومی فرماتے ہیں کہ خشک تارو خشک چوبو خشک پوست یہ جو طبلہ ہوتا ہے نا اور تنبورہ ہوتا ہے خشک تارو خشک چوبو خشک پوست از کجا می آیدیں آواز دوست. کیا کہتے ہیں. لکڑی بھی خشک ہے رسی تار بھی خشک ہے چمڑا بھی خشک ہے یہ دوست کی آواز کہاں سے آ رہی ہے. ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب علامہ محمد شہزاد مجددی اور بڑی خوبصورت آپ نے ان سے باتیں سنی اور بڑے خوبصورت میسیجز انہوں نے دیے. میں قبلہ آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ نے ٹائم عنایت فرمایا ہماری اس نشست کو خوبصورت بنایا. آپ کا بہت شکریہ. اور ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب حافظ احمد رضا قادری صاحب. میں ان سے پوچھنا یہ چاہوں گا لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد آپ سے یہ سوال آپ سے یہ ہوگا کہ زندگی میں پرومیننٹ آپ کی اچیومنٹس. تو ناظرین ایک مختصر سا وقفہ آپ کی خدمت میں ہم دوبارہ حاضر ہیں. ویلکم بیک ناظرین. آپ شامل ہیں شان عید الفطر کا یہ ARYQ TV کا خوبصورت پروگرام جس میں ہمارے ساتھ سٹارز موجود ہیں آقا کی نعت کے حوالے سے قرات کے حوالے سے اور ان لوگوں نے آقا کی تعریفیں کر کے پھر عزتیں حاصل کیں. اور میں نے ابھی سوال حافظ صاحب آپ سے پوچھا کہ پرومیننٹ آپ کی اچیومنٹ زندگی میں ہمارے ناظرین کو بتائیے شارٹلی. دیکھیں آپ جو پرومیننٹ کی بات کر رہے ہیں تو اس سے بڑا اعزاز اور کوئی ہو نہیں سکتا. اور اس اعزاز کی وجہ سے جی وہی عرض کر رہا ہوں کہ آقا علیہ السلام کی مدح سرائی کے لیے اللہ نے اس زبان کو چن لیا اور اس اللہ کے انتخاب اور الحمدللہ میری سعادت کی وجہ سے مجھے آسٹریلیا کا جو کیپٹل ہے دارالحکومت ہے جو کیمرا میں
वहाँ पे मुझे मोस्ट डिवाइन नात खान का अवार्ड मिला था आज से तकरीबन 5 साल पहले, सुभान अल्लाह। 2017 में जब मेरा ट्रिप हुआ था। तो उसके साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह इतनी सी एज में अल्लाह ने नात की बदौलत 20-22 से ज़्यादा ममालिक दिखाए हैं, और ऐसी ऐसी कौमों के सामने यकीन माने जाके अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र करने का मौका मिला कि जिनको शायद उर्दू और अंग्रेज़ी भी ना आती हो, लेकिन जब भी आला हज़रत के कलाम कुछ ऐसे पढ़े तो झूम झूम के उन्होंने भी बड़ी दाद दी। और अल्लाह करीम आपको और इज़्ज़तों से नवाजे। इसी नाम की तरफ नाज़रीन फिर बढ़ते हैं, अहमद रज़ा जमाती। अच्छा, ये ज़िंदगी में आका की नात की वजह से इज़्ज़तें हम पाते हैं बिला शुबा। मैं ज़रा थोड़ी डायरेक्शन एक और लेना चाहता हूँ। बचपन का दौर गुज़रा, जी जी, कोई ऐसी कोई चीज़ बचपन की, कोई शरारत बताएं, कोई ऐसी कोई वो तो अब तक भी है। जिसने आपको उस हवाले से प्रोमिनेंट किया हो। आप कहें कि 1 मिनट पहले की शरारत को बताएं। चलें, ये बात चलेगी इंशाल्लाह। नहीं चलें, चलो खान साहब ने जैसे पूछा बताइए, कोई 1 मिनट पहले की शरारत बताइए। अभी अपनी ये चीज़ें उठा रहे थे, वो जो मैं बता देता जी हाँ, ये सब मिठाई जो लेके आए हैं उसको कम कर रहे थे खा खा के। मैं बता देता। मैंने कहा अहमद भाई बस कर दें, लेके आ ही गए तो छोड़ दें किसी और के असल लिए। में मैं अब आप अपनी चीज़ों को ज़रा लाइव भी ज़रा खा के दिखाएं। मैं ये चाह रहा था कि चले पता चल जाए कि मैं लेके आया। नहीं, वो खान साहब ने जैसे फरमाया लाइव काम करके दिखाएं। हाँ, कम करें प्लीज़। नहीं तो ज़हीर भाई के लिए भी तो बचनी चाहिए ना, कोई सारी टीम के लिए। नहीं वो सारे हम भी खा जाएंगे, आप उनके लिए बेफिक्र कितना रहें, बचे। ज़हीर भाई माशाल्लाह वो खिलाने पिलाने जब भी हम आते हैं तो वो पूरा एहतमाम करते और हैं ज़हीर भाई के अल्हम्दुलिल्लाह। लिए सारी रौनकें काजी साहब का ना माशाल्लाह, एक मुझे जो पता कैमरे है। के पीछे लोग होते हैं वो भी हमारे साथ इसकी खुशियों में शामिल होते हैं, और इनकी एक उनके लिए चीज़ भी पे इंतजाम है। हाँ साहब कुछ कहने लगे। आपकी एक चीज़ पे खुसूसी नज़र है, मैं देख रहा हूँ कि उधर से दुआ कर रहे हैं, या अल्लाह वो ना कोई उठा ले। तो अहमद भाई जैसे अभी जिक्र किया है कि वो ज़हीर भाई हम सबका ख्याल रखते हैं। चाय का आपने कहा था, देखें अच्छा देखिए, ये अब अपने दिफा के लिए आपकी तरफ बढ़े। चाय आने वाली है। चाय आ रही है, ज़हीर भाई भेज रहे हैं थोड़ा सी। ये पतीसा उन्होंने बहुत कहा अच्छा है। इधर से खैर हो जाए, बाकी ये- खैर। बस ये आपने छोटा लिया अभी? ये ठीक है। फिर मैंने कहा शायद अहमद है। जल्दी से जी। नहीं, आप पहले अब हौसला बढ़ गया अहमद भाई का ना, वो खुद तकसीम कर रहे हैं। क्योंकि जो खान साहब है ना, वो मुझे लग रहा है खाने पीने के जब मैं नहीं, सीट पे लगे जाके ये नहीं बैठूंगा, रहा, लगे। मुझे लग रहा है कुछ शुक्रिया आपने अपनी यकीनन बेहतरी इसी में खान जानी। साहब जो है ना चाहिए। कुछ खुराक आ लेकिन आपको भी कोई हो ना जो आपको भी खिलाए, आप सीट पे बैठे रहें और आपकी कोई खिदमत करे, ये भी तो है ना। ये मुझे नाम ये लेके पिस्ते वाली है, ये बादाम वाली है, ये जबरदस्त प्लेट उठाया तो सारा पता चल गया ये कौन से वाली है। देखिए ना जी, पहले तो सिर्फ आपको 2 नाम ही आए थे। ले जी। ये नरम खोए कैसी वाली है। गुजरती हैं, तो ज़रा थोड़ा सा आप भी अपने हवाले से बताओ। शुक्र अल्लाह ने ज़्यादा हम तो रखी है, ईदी खाते रहो मीठे रहो। जब मिलती थी ना, ईद है ना जी, ईद पे तो ईद जनाब लेके खुश होते हैं। भाई आबिद वाह, अभी जरा हमारे मैं ये हाफिज चाह रहा साहब था कि मिठाई मेरे खिला भाई को रहे जो पसंद है मैं वो खाऊं। आपको ये पसंद है ना? ये यहाँ ये- बैठे हैं। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। हैं। हाफिज साहब इतनी थोड़ी सी आप खाएं ना। चाय भी आ रही है जी माशाल्लाह। चाय की बात हो रही थी। आज तो हमारे स्टूडियो में पूरा एहतमाम है भाई, अल्हम्दुलिल्लाह। अहमद भाई आप कह रहे इस हैं चाय तरह पकड़ आप लें, ये देखें। वो कह रहे हैं चाय ये आप हमारे पकड़ स्टूडियो की तरफ से चाय वाह, और बेहतरीन चाय पकड़े ना जाके। और सुभान अल्लाह। अच्छा, चीनी की जगह पे आप फिर से मिठाई साथ खा सकते हैं, तो चीनी इसमें थोड़ी सी कम है चाय में। अच्छा, उन्होंने इसलिए जनाब, डाली कि अहमद भाई, आपने मिठाई बहुत ये ज़्यादा बकायदा जिस तरह आपने चाय ट्रे पकड़ा, लग रहा है कोई ऐड कर रहे हैं आप। ये चाय ये फिर- बगैर चखे हुए चीनी कम कर रहे हैं जी। ने मुझे बता दिया कि आप लेंगे। पहले खान साहब को पेश करें। नहीं भाईजान नहीं आप बड़े हैं, काबिल। बहुत शुक्रिया, कि जज़ाकल्लाह। आज देखें गुजरा वाला खिदमत कर रहे हैं। भाई लव यू तमाम भाई, खिदमत कर रहे हैं। जज़ाकल्लाह, अल्लाह आपको जज़ा। अच्छा मुझे सच ही बताएं, जी जी। ये काम कभी घर में भी किया अ, खास तौर पर बेगम साहबा के लिए। ये उसे पहली दफ़ा ही हो रहा है मुझे लग वैसे रहा है। आम तौर पर नहीं, हमारे सच बोले, हमारे आपकी मजहबी मेहरबानी। तबके को आमतौर पर खिदमत करवाने की आदत होती खैर है, भाई, करने की भाई जरूरत पूछे नहीं। ना, ये काम घर में भी किया। घर में वो करेगा अहमद भाई, जी जी। घर में वो करेगा जो रन मुरीद होगा।
لیکن طبیعت آج تھوڑی ایئر ہوسٹس ہوئی. ہائے ہائے ہائے. جو یہ بات ہے نا خان صاحب نے کوئی بات کر دی ہے جی. دیکھیں زبردست بات. دیکھیں یہ دیکھیں خان صاحب جب بھی بات کرتے ہیں کتنی کامل کر جاتے ہیں. بات اچھی کی ہے نا. اور عید کے چاند کی طرح لگ رہے ہیں آج ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ نظر بد سے بلائے. پوری تیاری جس طرح عید پہ بندے کو سج دج کے ہونا چاہیے تاکہ مجھے پتا ہے آپ صاحب آ رہے ہیں, احمد صاحب آ رہے ہیں, مجھے پتا ہے میں آپ کے لیے مجھے پتا ہے ہمارے بزرگ ہمارے بیٹھے ہیں دانی صاحب, میں تو ان کا. اچھا خان صاحب آپ کی بات سے پھر بات آگے بڑھے گی. یعنی بچپن میں جب بچہ بچپن میں ہوتا ہے شوق تو اس وقت سے یہ سارے ساتھ اٹیچ ہو جاتے ہیں. اچھا بچپن میں زیادہ شرارتیں بھی ہوتی ہیں, کوئی ایسی بات کو شیئر کریں کوئی شرارت ہوئی اور پھر وہ ماں باپ سے یا کوئی چاچا تایا سے سیوا ہو گئی پینٹی چھنٹی کی شکل میں؟ وہ تو روزانہ کا معمول تھا اس وقت تو. دیکھیں کتنا یعنی سچ بولنے والا بندہ پھر مزہ بھی آتا ہے نا. لیکن آپ کنجوسی کر رہے تھے عامر رضا بھائی. جی جی سر. تو وہ یہ تھا کہ پہلے تو ہم اسکول لائف تو جب اٹھتے تھے تو میں تو یہی کہتا تھا یا اللہ استاد جی بیمار ہو جان میں نہ ہی جاؤں. لیکن وہ زندگی میں ایک میری دعا قبول نہیں ہوئی. نہ کبھی اسکول کو چھٹی ہوئی ہے, کبھی ہوتا ہے نا کہ بند ملا اسکول نہیں کھولا ہی ملا ماشاءاللہ. تو جاتے تھے تو پھر اس وقت یہ تھا کہ اپنے استاد جی جو تھے نا وہ اس طرح لگتے تھے یہ ہمارے والدین ہیں. کیونکہ والد جا کے جب بازو پکڑاتے تھے یہ کہتے تھے ہڈیاں تو ہڈیاں, وہ ایک کیا کہتا ہے چم ساڈا تے ایک محاورہ تھا ہڈیاں ساڈیاں ماس توڑا تے ہڈیاں ساڈیاں. تو میں کہنا میں نے دیکھا میں نے کہا یہ کیوں بھی ان کی کیوں ہے. خیر بھائی آپ اسکول کی بات کر رہے تھے نا, مجھے بچے کا واقعہ یاد آیا. وہ گھر جلدی آ گیا اسکول سے. اچھا جی. اس کی امی نے کہا تم جلدی کیوں آ گئے؟ کہا امی مجھے ٹیچر نے کہا کہ تم گھر چلے جاؤ. کہ تم شرارت کر رہے ہو گئے؟ کہتے نہیں میں تو سو رہا تھا وہاں پہ. اچھا ویسے خان صاحب یہ اب ماحول چینج ہو گیا. اب تو اسکولوں کے باہر لکھا ہوتا ہے مار نہیں پیار. تو اب پیار سے پڑھا. یہ پہلے لکھ دیتے ہمارے دور میں تو نہیں لکھا, بلکہ وہ مار کے سارے فخر کرتے تھے مرغا بنا کے بڑا. میں آج تک لیکن میں اپنے اساتذہ کی تو عزت کرتا ہوں آج تک. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ وہ دور کیسا تھا ابتدائی, جب یہ اپنی تعلیم کا ذکر کر رہے ہیں کہ یہ سوشل میڈیا موبائل گیجٹس وغیرہ اس وقت نہیں تھے. لیکن ایک بات درست بھی تھی کہ ڈر خوف کی وجہ سے ایسی شرارتیں نہیں کہ جس سے کوئی نقصان ہو. بالکل جس طرح آج کل بچے سگریٹ بھی پی لیتے ہیں, ان کو پتہ ہے یہ ایک فیشن ہے معاشرہ ہے, تو یہ چیزیں ان سے ہم دور رہیں. وہ مار کام آئی ہے. خان صاحب ہمارے مذہب میں بھی طریقہ کار یعنی اللہ کریم کا بھی اسلوب یہی طریقہ کار یہی ہے, تربیت سزا بھی جزا بھی. پھر ایک اور چیز بزم ادب کا ایک پیریڈ ہوتا تھا جی. اچھا جی. اور میں اتنا شاعر تھا اتنا کہ میں کہتا تھا یا اللہ مجھے کوئی گانے کے لیے نہ کبھی کہے, پڑھنے کے لیے نہ کہے. اچھا جی. جب وہ پیریڈ ہوتا یا تو میں کہیں بھاگ جاتا تھا, یا جب میں سڈنلی استاد جی آ جاتے تھے تو انہوں کو پتہ تھا یہ میاں داد خان کا بیٹا ہے. تو پہلا ٹائم جو میرا ان کا وہ کرداد اٹھو بھائی, تو اب میں وائبریٹ ہو رہا جی جی بڑا میں کمپلیٹ ٹھیک ہو جی, سناؤ بھی نعت سناؤ. اب صاحب نے کہا پتہ نہیں کتنی بڑی نعت سنائے گا. اب جب میں نے الہاب لیا تو میں نا وائبریٹ ہو گیا پورا ہی. اچھا کہنے چلو بیٹھ جا کے. اب میں جا کے بیٹھ گیا تو میں نا تھوڑا سا اندر یہ ہو رہا ہے کہ میں کب گاؤں گا, یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ. لیکن میں یہی کہتا تھا کہ یا اللہ بزم ادب کا پیریڈ نہ مجھے کوئی گانے کے لیے نہ کہے. تو ایک تو یہ میں زندگی میں یہ بات نہیں بھولتی. دوسرا بس مار تو کھا لیتے, کبھی پیریڈ مس کیا گھر سے. تو پھر ایک دفعہ یہ ہوا کہ اسکول گیا اور چھٹی کر لی اور سارا دن باہر نا بیٹھے رہے اور چھٹی کے. اچھا آپ کی ابتدائی تعلیم جو ہے وہ پاک پتن حاصل کی؟ جی پاک پتن. نہیں وہاں کوئی دوستوں کے ساتھ کوئی اس کا یہ شرارتی بچے ٹیچر کے ساتھ کوئی شرارت نہیں ایسی شرارت نہیں. ایسا نہیں ایسا نہیں. ایسے بچوں کے ساتھ بھی نہیں کوئی کیونکہ وہ جو دور تھا نا اتنا پرانا بھی نہیں تھا, لیکن وہ جو دور تھا مار والا تھا بندہ ڈرتا وہ ڈر ہی اتنا ہوتا تھا کہ ایک مانیٹر ہوتا ہے نا, مانیٹر وہ بھی اپنے جیسا ہی ہوتا ہے نا, لیکن وہ مانیٹر اس طرح لگتا تھا کہ یہ جلاد بیٹھا ہے کچھ نہ. میں ویسے ایک بات یہاں پہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ 8ویں جماعت تک میں اپنی کلاس کا مانیٹر رہا.
8वीं जमात। वाह। मुझे याद है कि इंग्लिश मीडियम स्कूल में प्राइमरी तक मैंने पढ़ा और मैं भी मॉनिटर रहा उस वक्त, और फिर हिफ्ज़ के लिए बीच में कुछ गैप लिया 2-2.5 साल का, 3 साल का। फिर उसके बाद जब मैं नाम ले लेता हूँ इब्तदाई तालीम के बाद, जब मैंने सेकेंडरी तालीम के लिए सेंट्रल मॉडल स्कूल में लाहौर से जब मैंने वहाँ से तालीम का दोबारा से आगाज़ किया, तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह आज भी उस स्कूल की जो मेन एंट्रेंस पे जो बोर्ड लगा है वहाँ पे मेरा नाम लिखा है आज भी। अच्छा, उस वक्त भी नात के हवाले से प्रोमिनेंट थे स्कूल में आप? जी, उस वक्त भी नात का चूँकि इब्तदा थी, शौक़ बहुत था, यानी प्रोमिनेंसी थी बिल्कुल आपकी वहाँ? अल्हम्दुलिल्लाह। असेंबली में मेरी ये ड्यूटी होती थी कि आपने जनाब तिलावत के फ़ौरन बाद या तो तिलावत आपने करनी है या नात आपने पढ़नी है। तो मैं एक चीज़ से बहुत भागता था, कौमी तराने से, अच्छा, क्योंकि वो मुझे भूल जाता था। अच्छा हाफिज़ साहब, बल्कि मैं हाफिज़ साहब आपसे, हाफिज़ मरगूब अमन हमदानी साहब, अच्छा ये स्कूल लाइफ की कोई ऐसी चीज़ अगर आपको याद हो, स्कूल लाइफ के अंदर नात के हवाले से प्रोमिनेंसी या और आपकी किसी क्वालिटी के हवाले से? नहीं, जैसे अहमद भाई बता रहे हैं ना कि सेंट्रल मॉडल में पढ़े हैं, तो इनसे पहले मैं मुस्लिम मॉडल में पढ़ा हूँ। अच्छा, बिल्कुल साथ हाँ, ये दोनों स्कूल उस वक्त टॉप पे होते थे। जी, ऐसे बाकी एकेडमी और स्कूल वगैरह में। और आपका एक ही वक्त है? नहीं, एक वक्त। पिछले ईद शो में जिस तरह आपको कह रहे हैं ना, साथ ही था। आज अहमद रजा का भी राज खुल गया। अच्छा, वक्त एक नहीं है। स्कूल साथ है, हम साथ नहीं थे। चले जी, अच्छा जी। अच्छा जी, वहाँ भी हमारे टीचर जो होते थे ना, शौक़ वाले, जैसे बता रहे हैं कि वो भी उनको भी वहाँ नात का शौक़ होता था, नात पढ़ाते थे ज़रूर। हर सेशन में जो भी उनका एक ख़ास दिन होता था, बज़ में अदब का, हाँ, बज़ में अदब वाला जो प्रोग्राम होता था, हर क्लास में हमारे नात अच्छा, होती अब का मुझे वैसे अंदाज़ा नहीं है, लेकिन उस वक्त बहुत अच्छे आपके जो है ना वो आपकी जो तवज्जुहात और आपकी कॉन्सेंट्रेशन आपको मुतवज्जा किया जाता था, ख़ास तौर पे तालीम दी जाती थी। बज़्म अदब जैसे अच्छे पीरियड जब हुआ करते थे, हाँ जी, ये सारी क्लासेस जो हुआ करती जब वो शर्माहट जो चार्ट थी ना, वो जब ख़त्म हुई तो फिर हमने टॉप किया अपने मेरे जो हम गवर्नमेंट स्कूल पहले प्राइमरी में, फिर गवर्नमेंट हाई स्कूल, फिर हम अपने कलाम इकबाल में नात शरीफ में हम। अच्छा याद है कभी वो आपने पहली नात कौन सी पढ़ी थी? वो था पहली नात थी गम सभी राहत और तस्कीन में डर, सुभान अल्लाह, जब करम होता है हालात होता है। तो वो एक नई नात आई थी, तो जो जज थे ना फिर वो हमें इस तरह देखते थे, ऐनकों में से इधर ऐनक लगा गए थे, ये बच्चा पढ़ रहा है और इसके कलाम में असर है। क्या क्या बहुत आला कलाम जी। हाफिज़ अहमद रज़ा जमाती साहब, यही बात आप शेयर करें स्कूल लाइफ नात के हवाले से। स्कूल लाइफ में जिस तरह अभी खान साहब अहमद भाई किबला साहब बता रहे थे, इस तरह ही है कि अल्हम्दुलिल्लाह नात के हवाले से जो बज़्म अदब का पीरियड होता था उसकी मैक्सिमम 45 मिनट्स होते थे या 50 मिनट कर लें, तो वो जितनी क्लासेस होती थी ना स्कूल में, अच्छा, तो मुझे अभी तक उनके टीचर्स के नाम भी याद हैं, उनके चेहरे भी याद हैं। तो वो हर क्लास से स्टूडेंट हमारी क्लास में आया होता था कि उस क्लास में से जो टीचर हैं वो अहमद को बुला रहे हैं। अच्छा, तो बड़ा अच्छा था कि वो एक क्लास से नात पढ़नी, अगर उनका बज़्म अदब का पीरियड जारी भी है, कोई पढ़ भी रहा है, तो ऐसे हमने पढ़ते जाना साथ साथ रूम्स में। और वो जिस तरह अहमद भाई कह रहे हैं कि हमारे स्कूल में कौमी तराने के साथ पहले नात भी होती थी। बिल्कुल, तो यस, तो उसमें हमें इतना बेनिफिट मिलता था कि कभी सबक ना भी याद होना, तो कोई इंग्लिश का पीरियड छोड़ भी देना, कोई मैथ में से कोई नंबर कम होने, तो टीचर हमारा लिहाज करते थे, यार ये नात खान है, ये हाफिज़ है। कभी आप साहब एक बात आपको याद हो, कोई स्कूल के अंदर ये हो नहीं सकता कभी आपको फैंटी शैंटी ना पड़ी हो, ये मुर्गा बनाना या चिड़ा बना देना, ये चिड़ी, यानी इस तरह का कोई मामला ज़बरदस्त पड़ी है। ये बस आपसे बात ये पूछ लेते हैं, कुछ शरारत को बचपन में शरारत तो स्कूल में कम होती थी, क्योंकि वैसे ही स्कूल के घर में ज़्यादा स्कूल में ना मैं अब्बू सामने है। हाँ जी, स्कूल में मुझे इस्लामिक सोसाइटी का प्रेसिडेंट बनाया हुआ था उन्होंने, 8, 9, 10 में जो है ना इस्लामिक सोसाइटी का प्रेसिडेंट था। और क्योंकि बचपन से ही जो है उनको पता था मरगूब हमदानी साहब का बेटा है, तो सारे ही बड़ी शफकत करते थे। इवन कि जब छुट्टी हो जानी ना, कुछ टीचर्स ने बैठ जाना और मुझे क्लास में बिठा ले, सामने चॉकलेट्स रख देनी, चलो अभी नाते सुनाओ। नहीं, ये अब्बू के नात खान होने का नजायज़ फ़ायदा है। मैंने फ़ायदा नहीं उठाया, वो तो टीचर्स ने मुझे बल्कि उसका सपोर्ट किया और बाकायदा मेरे से सुनना उन्होंने। चलो भी कलाम मुझे उस गिनती के 1-2 ही नहीं, अच्छा चलो मुझे ये बताएं कि स्कूल में नहीं तो अब्बू से भी कभी फैंटी शैंटी नहीं पड़ी?
अबू से शायद एक आधी दफ़ा पढ़ी हो, मुझे याद नहीं है, लेकिन अब्बू का हमें डर बचपन में इतना था, बड़े समझा के जनाब बाहर निकलने का इतना डर होता था कि बाहर निकलना हमें मना होता था। दूर से नजर आना ना, अब्बू के पास स्कूटर होता था, हमने अंदर दौड़ जाना, बेड के नीचे छुप जाना कि अब्बू ने देख लिया उन्हें। तो अब्बू ने जब तक निकलना नहीं ना महफिल पे, तब तक बेड के नीचे से बाहर नहीं आना। अच्छा चलें नाज़रीन, में एक और सवाल, ये आम तौर पे ये हॉबीज़ जो होती हैं ज़िंदगी के अंदर, और ये बड़ा कॉमन क्वेश्चन है कि आपका हॉबी क्या है। इस हवाले से खान साहब मैं आपसे पूछना चाहूँगा, लेकिन एक छोटे से वक्फे में मैं जाना चाहता हूँ। नाज़रीन, ये खूबसूरत स्टार्स हमारे साथ मौजूद हैं और ईद के इन पुरमसरत लम्हात में आप हमारे साथ हैं। एक छोटा सा वक्फा है, हम आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होते हैं, आप हमारे साथ रहिए। मुक़द्दम है नाज़रीन आपका शान ईद में, और ईद उल फितर का ये खूबसूरत मौका, आप भी अपने घरों में खुशियाँ मना रहे हैं, और हमारे साथ हमारे जितने गेस्ट हैं और ये स्टार्स हैं जिनको अल्लाह करीम ने इज़्ज़तों से नवाजा हुआ है, और हम भी आपके साथ अपनी खुशियाँ शेयर कर रहे हैं। हमें एक बहुत खूबसूरत इल्मी शख्सियत ने ज्वाइन किया है, और इल्म व हिकमत के जब वो मोती बिखेरते हैं, और बहुत बड़े खूबसूरत नुक्तादां हैं, और इल्मी हवाले से आपकी बहुत खूबसूरत खिदमात हैं, और आपका ताल्लुक़ पंजाब यूनिवर्सिटी के साथ है, शोबा इस्लामियात के साथ प्रोमिनेंट एक आपके पास पोजीशन है। पूरी दुनिया में इल्मी हवाले से और आका की मोहब्बतों को बांटने के हवाले से जाने जाते हैं। बड़ी पोलाइट और ख़ूबसूरत लॉजिक के साथ बात करते हैं जनाब डॉक्टर सईद अहमद सईदी साहब जी। अस्सलाम वालेकुम, मोस्ट वेलकम जनाब, और ईद मुबारक आपको। बेहद शुक्रिया आपको, सारे दोस्तों को, सब अकाबिर को भी ईद मुबारक, नाजरीन को, पूरी टीम को ईद मुबारक। तो बहुत शुक्रिया, आपकी तशरीफ़ आवरी से हमारे इस फ्लोर की खूबसूरती में इजाफ़ा हुआ। अल्लाह ताला सलामत रखे। और किबला मैं आपसे ही आगाज़ करना चाहूँगा। बहुत सारी बातें अपनी शेयर कर रहे हैं हमारे नाजरीन के साथ, हमारे जितने स्टार्स हैं, और कोई हमारा एक क्वेश्चन था कि खूबसूरत ईद कैसे मनाई जा सकती है, कि आइडियल ईद कैसे मनाई जा सकती है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले बहुत शुक्रिया आपका, सारे दोस्तों का, और यकीनन ये खुशी का दिन होता है और खुशियाँ बांटनी चाहिए खुशी के दिन। अल्हम्दुलिल्लाह जी। तो ईद है ही खुशियों से इबारत, और अगर इसमें खुशियाँ ज़्यादा तकसीम हो जाएं तो अल्लाह ताला ज़रब लगा के फिर वो वापस देता है, सुभान अल्लाह, और वो बढ़ती चली जाती हैं। सुभान अल्लाह। क्योंकि अल्लाह तक पहुंचना है तो मखलूक से गुज़रे बगैर खुदा तक रसाई मुमकिन नहीं। क्या बात। बहुत खूबसूरत। और बड़ा उनका शेर है अहमद रदीम कासमी का रहमतुल्लाह अलैह, अश्क था चश्मे तर के काम आया, अश्क था चश्मे तर के काम आया, मैं बशर था बशर के काम आया। वाह वाह, मैं बशर था बशर के काम आया, इंसानियत के काम आना यही ईद है। और जब खुशियाँ इस तरह तकसीम होती हैं, मिलता है बंदा, तो इसमें फिर हिस्से हैं। एक है फैमिली का हिस्सा ईद के हवाले से, एक है रिश्तेदारों का हिस्सा, एक है जिस सोसाइटी में आप रहते हैं, एक फिर कौमी और बैनुल-अक़वामी सतह पर जिस तरह आप के ज़रिए से हम शरीक हो रहे हैं, बैनुल-अक़वामी फोरम पर बैठे हुए हैं, दुनिया से देख रहे हैं, तो दुख सुख ज़िंदगी का हिस्सा हैं, ये रहते हैं। ठीक। लेकिन साहिब हाल वो होता है जो अपने हाल के लम्हे की लज़्ज़त से आशना होता है और उससे लुत्फ़अंदोज़ होता है। वाह वाह। तो अपनी इस दौर का जो सबसे बड़ा एहसान है हमारे लिए, खुसूसन पाकिस्तान में बसने वाले नाजरीन के लिए, कि आप अपनी परेशानियाँ जी लोगों के सामने न ले जाएं। लोग पहले बहुत परेशान हैं, अल्लाह, कोई खुशी की बात करें, कोई हौसले की बात करें, कोई बहुत उम्मीद की खूबसूरत बात करें, कोई दुख बांटने की बात करें, फैलाएं नहीं। अगर आपको मसला है, आप अल्लाह के सामने अर्ज़ करें, जो बेहतर तरीका है। खूबसूरत बात। क्या कहने, सुभान अल्लाह। अच्छा जनाब शेर मियाँदा साहब और जनाब हाफिज़ साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। आम तौर पे ये हमारा जो एकेडमिक सेशन होता है उसमें भी एक ये मजमून आता है, व्हाट इज़ योर फेवरेट हॉबी, आपकी हॉबीज़ क्या हैं? मेरी यही हो सकती है कि एक तो मैं यानी कि हंसी खेल, मुस्कुराना, और दूसरा मेरा म्यूज़िक। अब क्योंकि इसी से अल्लाह पाक ने इज़्ज़त अता की है। जी जी जी। और इस जो इंसान का, हमारे बुज़ुर्गों ने भी अपना ओढ़ना बिछोना जो है ना, इस काम के लिए वक्फ किया। डॉक्टर साहब किबला, आप ज़रा बताइए अपने हॉबी के हवाले से।
پہلے تو میں شیر میاں داد صاحب سے بڑا اچھا تعلق ہے. 92 نیوز پر ہم اکٹھے بیٹھتے رہے, خصوصاً جب یہ صبح پڑھتے تھے تو جتنے اساتذہ کا انہوں نے نام لیا ہے تو وہ استادی چھلکتی تھی باقاعدہ, اس کے اثرات محسوس ہوتے تھے. پھر ان کی ایک اور جو خصوصیت ہے نا, میں عرض کر دیتا ہوں کہ جو میرا ان سے واسطہ پڑا, پالا پڑا, ہم نے دیکھا, ان میں وہ بے نیازی نہیں ہے, کبر نہیں ہے. مثلا ایک جگہ ہم ہوٹل پر کھانا کھانے گئے تو میری نظر نہیں پڑی, یہ دور بیٹھے تھے, انہوں نے دیکھ لیا, اٹھ کے آ گئے. یہ بڑی بات ہوتی ہے, بہت خوبصورت. ٹھیک ہے. اور پھر وہاں جب پروگرام میں کوئی شعر آتا تھا, کوئی نعت آتی تھی, تو کوئی اس میں تلفظ کی بات ہوتی تھی یا نیا کلام ہوتا تھا یا ریکمنڈیشن ہوتی تھی, تو اتنی بے ساختگی سے وہ ایکسیپٹ کرتے تھے نا, یہ بڑے آدمی کی علامت ہے. میں خود بھی چلا جاتا تھا کہ سعید صاحب مجھے بتائیں, یہ ذرا دیکھیے. یہ فوراً ایکسیپٹ کرتے تھے اور اس کو پڑھاتے تھے. غازی صاحب خصوصاً نئے نئے کلام دیتے تھے تو یہ پھر اس کو سنتے تھے, پڑھتے تھے. تو یہ خصوصیت ہے. میرا جو ہابی ہے جناب, وہ بچوں کے ساتھ کھیلنا, ہنسنا, کھیلنا, یہ ہابی آپ کا؟ یہ میرا ہابی ہے. اور بچوں سے دوستی لگانا, یہ تو اللہ کے نبی کی سنت. ہاں, سنت بھی ہے. اور وہاں بچوں کے ساتھ جب بندہ کھیلتا ہے, وہ جو معصومیت ہوتی ہے نا, وہ محسوس کرتا ہے بندہ. بے ساختگی, سادگی, معصومیت, وہی حقیقی زندگی تو یہی ہے نا. یعنی حقیقت کے قریب جانے کے لیے, ترین جا کے وہ ہنسی بھی نیچرل ہوتی ہے. ہم تو جیسے جیسے بڑے ہوتے ہیں ہنسی میں بھی تکلف آ جاتا ہے. ہنسائے سجائے رکھتے ہیں چہرے پہ جو ہنسی کی کرن, نہ جانے روح میں کتنے شگاف رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ اپنی جگہ پر ہے, لیکن بچوں کے ساتھ بیٹھ کے جو بندہ انجوائے کرتا ہے نا, اس کا اپنا لطف. اچھا, یہ ویسے ہی خان صاحب یہ پہلی بار یہ میں نے سنا. ویسے نا عام طور پہ کوئی یعنی میوزک سننا, جیسے آپ نے فرمایا, کوئی گیم کھیلنا, اور وابستگیاں ہوتی ہیں ہابیز کے حوالے سے. مجھے بڑا, یہ بچوں کے ساتھ ٹائم میرا یہ عادت ہے کہ میں شو پہ جاتا ہوں, اس سے پہلے پوری گاڑی میں پہلے ہنستے رہتے ہیں. وہاں پہ اعلان ہوتا رہتا ہے جی خان صاحب کو اسٹیج پہ لے کے آئے, تو میں کہتا ہوں یار کوئی نیا لطیفہ ہے سناؤ یار. اچھا, آفٹر شو بھی اسی طرح آتے آتے گھر تک, یعنی یہ ہوتا ہے کہ تھکاوٹ اتر جاتی ہے, کیونکہ یہ زندگی ہے, اس کو پہلے مسکرا کے جئیں, اور پہلے اپنے رب سے ڈر کے جئیں, اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کر کے جئیں, مولا پنجتر پاک سے عشق کر کے جئیں, اور جو دنیاوی معاملہ ہے یہ ہنس کے گزارے. کیا کہنے. جی حافظ احمد رضا قادری صاحب. نشائی صاحب, واٹ اباؤٹ یور ہابی؟ بہت چھوٹی عمر سے کوئنز اکٹھے کرنے کا بہت شوق تھا. بہت سارے ممالک کے میرے پاس کوئنز ہوا کرتے تھے, اور کافی دیر تک اس کو سنبھالا بھی. لیکن کیا ہوا کہ جب سے نعت سے بہت زیادہ لگاؤ ہوا, دیکھیں ہابی اسے بچپن سے ہمیں بتایا گیا, وہ ایکٹیویٹی ہوتی ہے جو آپ اپنے فارغ وقت میں کرتے ہیں, جب آپ کا جو سمجھتے ہیں کہ یہ وقت میرا ہے. خانی میں یہ ہابی تو بڑی شاندار پوری ہوتی ہے. دیکھیں نا کہ جس وقت کو میں اپنا وقت سمجھ رہا ہوں, جس میں کوئی اور کام نہیں کر رہا, نہ ٹیوشن ہے, نہ اسکول ہے, نہ کوئی ہوم ورک ہے, میرا اپنا ٹائم ہے, بڑا گولڈن سا ٹائم ہے, اس کو انجوائے کرنا ہے. تو بہت پہلے تو کوئنز اکٹھے کرتا تھا, اس کو سنبھالا, پھر وہ پنجابی سے کہتے تتر بتر ہو گئے. سرکار کی نعت سے کوئنز بڑے سنیں وہ ادھر ادھر ہو گئے. لیکن جب سے نعت سے وابستگی ہوئی الحمدللہ, اپنے ہر اس وقت میں جب تھوڑا سا ٹائم ملتا تھا ویسے بیٹھ کے گنگناتا تھا سرکار کی نعت کو. جو نعت زیادہ اچھی لگتی تھی, پڑھنے میں مزہ آتا تھا, تو اس کو فارغ وقت میں بھی یہ ہابی بن گئی الحمدللہ. حافظ صاحب کے جناب بچپن کی آپ بات سننے جا رہے ہیں. ابھی اس وقت یعنی موجودہ سٹیج کے اوپر آپ کی ہابی شغل کیا ہے, پسندیدہ شغل کیا ہے؟ اب اس عمر میں پسندیدہ شغل تو سرکار کی سراخا نہیں ہے. لیکن میں بتاؤں آپ کو, 55 آپ نے قرآن پاک ماشاءاللہ مصلی سنا چکے ہیں, آپ کا تو ہابی ڈومیننٹ یہی ہے. بالکل, یہ اللہ تعالیٰ کا انعام ہے. کیا کہنا اس کے کرم سے چلا ہے نا, کہ آواز بھی اب جو چلتی ہے نا, تو میں کہتا ہوں کہ یہ قرآن پاک کی برکتوں سے چلتی ہے. بے شک. اچھا, یہیں پہ ایک بات ہمارے ناظرین جو ہمارے جتنے ثنا خوان پڑھنے والے ہیں, مجھے یاد ہے اس بات کے حوالے سے کہ بہت بڑی بڑی محفل ہوتی تھیں, اور وہ ایک نیازی صاحب کا کلام تھا, ہم در آقا پہ سر اپنا جھکا لیتے ہیں, اور جب نہیں ملتی کہیں سے بھی سکون کی دولت. اب اس کو جب انترے میں آپ لیتے تھے نا, اتنا یعنی اس پیک کے اوپر انترا اور اتنا لمبا, یہ پیچھے راز کیا تھا اتنی طاقت کا آواز کے اندر؟ یہ والد مجھے یاد ہے آپ کے ساتھ اور بھی ثنا خوان, لیکن وہاں پہ تو آواز ہی بند ہو جاتی. نہیں, والد صاحب کی تربیت
اور ان کی دعائیں، ان کی غذائیں، خالص غذائیں بھی تو کام کرتی ہیں نا، دعائیں بھی کام کرتی ہیں، غذائیں بھی کام کرتی ہیں۔ والد صاحب بھی حکیم تھے، اچھا ساتھ حکمت بھی ہے نا، میں کہا والد صاحب بھی حکیم تھے نا، مجھے بھی انہوں نے حکیم بنایا نا 77 میں حکمت تو پاس کوئی کی۔ نسخہ ہمارے ثنا خانوں کے لیے بتا دیں، کیا کیا کریں؟ آپ نے بس اتنا کہہ اب دیا تو اتنی اسٹرانگ آوازیں آپ نے یہ کہہ دیا، اب آپ کو ان کو کہنے کی ضرورت نہیں، ثنا خان خود ہی پہنچ جائیں گے۔ یہ ٹھیک بات ہے، نہیں، چھوٹا سا سبق میں یہی دیتا ہوں کہ پرہیز کیا جائے نا، پرہیز کیا جب پڑھنا ہے تو پھر تو پرہیز کیا جائے، نہیں پڑھنا تو پھر جو مرضی کھا لیں، لیکن جب پڑھنا تو پھر ایک اور میں کہتا ہوں کہ خالص چیزیں کھانی چاہیے۔ اب موجودہ دور میں صحت کو بچانے کے لیے جو اللہ تعالیٰ کی خالص نعمتیں ہیں ان کی طرف سے جو چسکے والی چیزیں ہیں وہ کبھی کبھی کھا لیں، ریگولر مسلسل نہ کھائیں۔ ہاں، ایک اور بات چھوٹی سی کر دوں میں، کہ میں کہتا ہوں مجھے بندوں کا مغز کھانے کا شوق نہیں، بکرے کا مغز کھانے کا شوق ہے، میں وہ شوق سے کھاتا ہوں۔ چلیں جی، حافظ احمد رضا جماعتی صاحب، الحمدللہ ہابیز۔ جی آپ بتا رہا ہوں، قرآن پاک سے تعلق ہمارے، کیونکہ ہمارا ایک مذہبی گرام ہے، میرے والد گرامی قاری منیر احمد جماعتی رحمۃ اللہ علیہ 40-50 سال گجرانوالا میں انہوں نے قرآن پاک کے حوالے سے، تو شروع سے یہ شوق رہا ہے کہ جو مختلف قرآن اعظام تھے ان کے جو جب وہ حدر پڑھتے ہیں، ایک تو ہوتا ہے نا تلاوت کے ساتھ پڑھنا، تو وہ شروع سے اب تک وہ شوق ہے اور ابھی تک ہے اسٹل، حالانکہ نعت خوانی میں تبھی آپ کے نام کے ساتھ قاری لگتا ہے، الحمدللہ میں نے آپ حافظ کہہ رہے ہیں، وہ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ یہ قاری احمد رضا جماعتی، قاری احمد رضا جماعتی۔ جی الحمدللہ میرے والد گرامی نے جو قرآن پاک پڑھایا، مجھے باقاعدہ طور پہ سیالکوٹ تجوید القرآن میں 2 سال میں نے قرات پڑھی، میرے 2 بیٹے بھی الحمدللہ حافظ قرآن ہیں، تو جہاں پہ قرآن پاک کا سلسلہ ہے وہاں پہ پھر یقیناً جب نعت خوانی میں ادارہ بھی ابھی ریسنٹلی ماشاءاللہ کمپلیٹ ہوا ہے نا، بالکل الحمدللہ، دارا بھی ہمارا بہت بڑا دارا گجرانوالا میں، اچھا اور ابھی پریزنٹ آپ کی ہابی؟ میں سیکھتا ہوں، میری ہابی یہ اچھا ہے، کوئی گیم شیم کھیلنا، مطلب اور کھانا پینا ہابی ہو سکتا ہے، جیسے خان صاحب نے بتایا وہ تو میں نے شروع میں بتایا خان صاحب کو، تو وہ تو بہت زیادہ ہے نا جی، وہ تو روزہ کھولنے سے لے کے صبح سحری تک کھانا پینا چلتا ہے، اصل ہابی یہ ہے؟ نہیں اصل نہیں، میں بتا رہا ہوں اصل میں آپ نے، کیونکہ یہ نقل ہوگی جی آپ ٹھیک ہے نا جی، جی اصل میں یہ رہا کہ میں فارغ ٹائم میں، کیونکہ اب آج کل جدید دور ہے، ہر چیزیں ہمیں دستیاب ہیں سیکھنے کے لیے، محمد علی ظہوری رحمۃ اللہ علیہ، عبدالستار نیازی رحمۃ اللہ علیہ، ہمارے قبلہ حاجی صاحب، اعظم چشتی علیہ رحمہ، نذیر نظامی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، تو جب ٹائم ملتا ہے تو گاڑی میں آنا جانا، وہ چیزیں مثلا جس طرح ہمارے ماشاءاللہ خان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، نصرت فتح علی خان صاحب ہیں، ان کے بڑے ہیں تو جو ہمیں وقت ملتا ہے اب دل کرتا ہے کہ کچھ سیکھنا ہے، کچھ مل جائے، کچھ یہ کھانے پینے کا تو گجرانوالا ہو تو میں نے تو بعد ہی پائے سے شروع کی تھی، وہ تو ان کا ایک اور بھی ہے جی، یہ سیکھتے بھی ہیں اور ساتھ مسکراتے ہوئے سیکھتے ہیں، یہ بڑی اچھی بات، بہت شکریہ، یہ جب بھی ملتے ہیں بڑا تبسم بانٹتے ہیں، مسکراہٹ ان کی ڈامینیشن ہوتی ہے، مسکراہٹ ڈامیننٹ۔ جناب عابد چشتی صاحب، افضل بھائی میری تو ہابی جو ہے نا وہ اچھا کھانا ہے اور اچھا پکانا، خیر میں خود اچھا پکانا بھی ہے، ہاں جب مجھے ٹائم ملتا ہے تو میں آپ دیکھیں وہ خالی ہاتھ سے کس طرح کی وہ اندازہ کر لیں کہ جب ان کے ہاتھ میں وہ اچھا خان صاحب میں نے بھی نوٹ کیا چمچ ہوگا تو کیا عالم ہوگا، اس میں ایک لفظ کا اضافہ کر لے، کھانا پکانا اور کھلانا بھی ساتھ کر لے۔ نہیں وہ نہیں ہے، کھانا اور کھلانا، انہوں نے 2 باتوں کا ذکر کیا ہے، نہیں میری کوشش پکانا، کھانا اور پھر کھانا، میری کوشش ہوتی ہے کہ جب مجھے ٹائم ملے تو میں کچھ اچھا پکا کے اپنے دوستوں کو بلاتا ہوں، ان کے ساتھ۔ آج تک نہیں ہوا، نہیں آپ تو دیکھو نا گجرانوالا آج تک نہیں ہوا بھائی، ہمیں یہ آپ کے ساتھ 8واں 10واں شو عید کا، آپ دوست نہیں دیکھیں جی اب بھائی ڈاکٹر صاحب قبلہ، چونکہ یہ عید کا موقع ہے اور ہم چاہتے ہیں تھوڑی سی پولائٹ ڈسکشن بھی ہو، اور ہمیں سننے والے دیکھنے والے ہمارے ناظرین وہ چاہتے ہیں کہ یہ ہمارے سٹارز کھاتے کیا ہیں، پیتے کیا ہیں، کیسے بیٹھتے ہیں، بات کیسے کرتے ہیں، اپنی کوئی پسندیدہ ڈشز کے بارے میں ہمارے ناظرین کو بتائیے۔ بہت اچھا سوال ہے جی، مجھے جو پسند ہے وہ کافی پسند ہے۔ کافی؟ ہاں، اور یہ تو آج کی ماڈرن ہے، مجھے کافی پسند ہے، اور کافی پسند ہے، اور اس کا میں گواہ ہوں، حضرت صاحب کے جو آفس میں باقاعدہ طور پہ ان کے کوئی اسٹوڈنٹس ہیں، ان کے شاگردوں میں سے ایک اس بندے کو باقاعدہ کال کی جاتی ہے اور اتنی زبردست کافی بناتا ہے وہ، میں تو
दावत है इतना सब। हैरान हुआ, यकीन करें। अच्छा, पूरा डॉक्टर सामान पड़ा हुआ है आपके ऑफिस में माशाल्लाह दराज में। नाज़रीन, हमारे साथ ये खूबसूरत चेहरे मौजूद हैं और अपनी खुशियाँ आपके साथ शेयर कर रहे हैं। यहाँ पर मैं छोटा सा एक वक्फ़ा लेना चाहता हूँ। एक मुख्तसर वक्फ़े के बाद आपकी खिदमत में हम दोबारा हाज़िर होंगे। खैर मक़दम है नाज़रीन आपका ARYQ टेलीविज़न की ख़ुसूसी ईद ट्रांसमिशन शान ईद में, और हमारे साथ ये सोहने सोहने प्यारे प्यारे चेहरे मौजूद हैं और हमें ज्वाइन किया है कुरान करीम के हवाले से एक बड़ा ख़ूबसूरत नाम, क़िरात की दुनिया में एक मोतबर नाम और मकामात क़िरात पर उनकी ग्रिप है, और अल्लाह करीम ने उनको बहुत खूबसूरत आवाज़ से नवाजा हुआ है। तरतीलुल कुरान में आपने 12 दफ़ा उनको सुना होगा। गुजरावाला से बिलोंग करते हैं जनाब कारी खादिम बिलाल मुजद्ददी। जनाब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व मोस्ट बरकातहू। वेलकम जनाब, आप तशरीफ़ लाए और ईद मुबारक। खैर मुबारक नाम। माशाल्लाह, आप गुजरावाला से आए जी। और मैं डायरेक्टली अगर आपके पास आऊँ तो ये गुजरावाला के साथ खानों को हमने अटैच किया। भाई अहमद रज़ा से हमने बहुत कुछ पूछा, ये चिड़े किस हवाले से अटैच हैं गुजरावाला के साथ? नहीं, ये बड़ा खूबसूरत और ये बड़ा कॉमन क्वेश्चन, पूरी दुनिया में चिड़ों के हवाले से मशहूर है। वैसे ना ये सवाल किसी खाते पीते आदमी से पूछे, वो कूते ला यमूत पर वो ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और सवाल पूछ रहे हैं आप। ये अल्हम्दुलिल्लाह ये जो हमारे खूबसूरत हमारे शहर की जो हर शहर की कोई ना कोई सौगात है, ठीक है। मैं दफा करूँगा। हाँ जी, हर शहर की कोई ना कोई सौगात है। हमारे शहर की जो सौगात है वो चिड़े बटेरे हैं, क्योंकि आप सभी लोग वाकिफ़ हैं शहबाज टिक्का, अल्लाह रखा, बहुत सारे ब्रांड हैं गुजरावाला में, जो लाहौर से लोग आते हैं, पिंडी से आते हैं, बल्कि पूरी दुनिया से लोग खाने के लिए आते बाद हैं। में आपने अहमद रज़ा से पूछना है तो ये फिर मिठाई क्यों लेके आए, चिड़े क्यों नहीं लेके आए? चलें आप बात को कंटिन्यू करें। ये आप कारी साहब से पूछे ना क्यों लेके आए। तो ये हमारे शहर की, आपको पता है कि माशाल्लाह पहलवानों का शहर है। गो कि मैं पहलवान नहीं हूँ, लेकिन शहर तो है अल्हम्दुलिल्लाह पहलवानों का। आप स्मार्ट से पहलवान हैं। क्योंकि कारी आप अपने फन के पहलवान हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अपने फन के जब पहलवान आपने हैं। कहा ना कि गुजरावाले से आए हैं, तो मैंने कहा फिर आप कहेंगे खाली हाथ। हाँ सर, मैंने जो बोला अभी, हाँ सर, असल जो में उन्होंने ये smart- देख लें, हाँ से फरमा रहे हैं खाली हाथ। असल में मैं वाया एक किसी दूसरे शहर से आ रहा हूँ, तो इसलिए मैं नहीं, वो खाली इसलिए आता तो हूँ। पहले आए ना, कारी अगर साहब मैं आए तो direct आता, गुजरावाले से आए, तो वो खाली हाथ नहीं आए। तो पिछले साल आप लोगों को याद होगा कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं माशाल्लाह कामोकी की मशहूर वो बर्फ़ी लेके आया था अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर इस दफ़ा भी ले, पिछली दफ़ा असल कदर में नहीं वो की किसी ने। मैं ज़रा थोड़ा सा कारी साहब आप तो नहीं लेके आए, नहीं बर्फ़ी आपको मैं पेश करूँ। हाँ, बर्फी ये उसमें देख लें, आप नहीं लेके आए तो हम आपको पेश करेंगे। तो पहले मैं खुद खिलाता हूँ, फिर आप खुद लें। अच्छा, ये कामों की बर्फ़ी वहाँ की ज़्यादा मशहूर। थैंक यू। आपने किसी को नहीं खिलाई खुद। ये बिस्मिल्लाह मैं आपको बुलाता हूँ। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह माशाल्लाह, थैंक यू। जज़ाकल्लाह खैर। नहीं, थोड़ा थोड़ा बिस्मिल्लाह। ये अफजल जल्दी साहब से की आप हमारे बात साथ continue करें। ये मोहब्बत है इनकी, जी, ये साहब। जी। अल्हम्दुलिल्लाह इनकी मोहब्बतें हैं कम से कम 25-30 साल से। जहाँ जब हाँ जी मैंने 8 साल तरतीलुल कुरान किया और अल्हम्दुलिल्लाह। आप बड़े प्रोमिनेंट उसमें रहे माशाल्लाह। सुभान अल्लाह। तो ये इनकी मोहब्बतें हैं शहीद साहब की, अल्लाह पाक इनको सलामत रखे। अच्छा, आप सब अपनी बात साथियों को को अल्लाह continue पाक सलामत रखे। चिड़िया बटेरे से बात खास तौर पर जो निस्बत है खाने पीने गुजरावाला के वाले से। तो मैं ये कह रहा था कि हर शहर की कोई ना कोई सौगात होती है हज़रत। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे शहर की आपको पता है कि पूरी दुनिया में गुजरावाला मशहूर है चीरों बटेरों और कढ़ाइयों की वजह से पाए हैं जी। पाए से बात शुरू हुई थी जब प्रोग्राम शुरू हुआ। जी जी आपके वो गनी पाए वाला भी जी गनी पाए, लाहौर का वो फज्जा बड़ा मशहूर है जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे शहर की सौगात है जी, ये खाना वगैरह। तो हर शहर की लाइट नाश्ता तो गुजरावाला के लोग करते ही नहीं, ना पसंद करते हैं ज़्यादा। जी। आप कारी साहब एक मिनट प्लीज़, मैं एक बात बताऊँ आपको। ये मेरे भाई हैं, हमारा फ़ख्र है अल्हम्दुलिल्लाह। ये खुश लिबास भी हैं, खुश अखलाक भी हैं और खुश खुराक भी हैं। अगर आप ये देख रहे हैं कि आप थोड़े से स्मार्ट हैं ये इस तरह, लेकिन कारी साहब माशाल्लाह खाने पीने के बहुत नफासत के साथ बड़े शौकीन हैं। मैं इनको जान माशाल्लाह डेली। आप जी खाने की आपने बात की है, आप कभी स्पेशली नाश्ता। जी जी मैं आपको बताता हूँ। हमारा जहाँ मैं रहता हूँ वो है गुरु नानकपुरा गढ़ है। हाँ, वो गुरु नानकपुरा वो गढ़ है। गरीब भी वहाँ से है, हरीसा भी, सारे ब्रांड वही है, असल में वही है। आप कभी सुबह आए ना कभी भी नहीं। तो आप मोटरसाइकिल से वो सड़क क्रॉस नहीं कर सकते।
पूरा शहर ही नाश्ता वहाँ से करने आया होता है। वाह वाह। और पाए, चिड़े, बटेरे, हरीसा, चना। वैसे इधर बैठे बैठे सबको दावत दे जी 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 भाई सानू तो कभी नहीं ना बुलाया, ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਹ ਤਸਵਰ ਜੀ ਵੇਖਨੇ ਪਏ बस। जी मैं तो आप सबको दावत दे रहा हूँ, आप जब भी गुजरात से गुजरें आप मुझे फ़ोन करें। नहीं वो आपको मुझे बुला रहे हैं, ये ऑन एयर कह रहा हूँ, मैं ऑन एयर कह रहा वो हूँ। आपको बुला रहे सही हैं। भाई को भी दावत जी जी साथ ये भी जो बता रहे हैं भी रश बहुत होता है। जो भी गुजरावाला से गुजरे वो जनाब मैं मोटरसाइकिल के भी बगैर ही आ जाऊंगा। हाँ ये आप गुजरना जिम्मेदारी है आपकी। उन्होंने बताया कि रश बहुत होता है। लेकिन खान साहब आपको भी दावत है, वो पूरे फ्लोर को दावत लेकिन एक बात ध्यान में रखिए, खान साहब के साथ कम से कम 15 लोग होते हैं। जी जितने मर्जी बंदे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू जी। ये बात जी, जितने कमाल, मर्जी मैंने बंदे पहले हैं। कहा था अच्छा माशाल्लाह। यहाँ हम पे मुजद्दिदी हैं, हमारा क्या बात। दस्तरखान बहुत वसी है। आप मेरे पीर साहब को भी जानते हैं, साद रफीक साहब को, हैं जी। पूरे यानी कि आलम इस्लाम के उलमा इकराम वहाँ जाकर लंगर करते हैं, उनका मरीद हूँ। उनकी सखावत की, उनकी दस्तरखान की वसअत के जी हम गवाह हैं। जी जी साद रफीक साहब माशाल्लाह वो जानते हैं कि हमारे जो मुर्शद खाना है उनका कितना बड़ा वो माशाल्लाह कोई शक नहीं। सी लंगर है अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम भी और उनके कारी मरीद साहब हैं। के हवाले से महफिल में माशाल्लाह इतनी खिदमात इनकी क़िरात के हवाले से, और मैंने बहुत सारे क़ुर्रा हज़रात देखे हैं जो इंटरनेशनली हमारे इस पाकिस्तान के स्टेजेस पे, प्लेटफॉर्म्स पे आके क़िरात करते हैं और हुस्न क़िरात में शामिल होते हैं। उनके साथ साथ माशाल्लाह मैंने हमेशा कारी साहब की मुआवनत देखी है और साथ देखा है। और फन क़िरात पे मेरे किबला कारी साहब को पूरा अबूर माशाल्लाह। ये मैंने पूरे पहले बताया पहले था आपने जी, कहा कि हमारा फ़ख्र है अल्हम्दुलिल्लाह। यानी इनकी आवाज़ के अंदर यानी ये एक तरफ इनका ये बॉडी फ्रेम है और दूसरी तरफ आप कभी इनकी जो पीक है क़िरात के अंदर और मकामात क़िरात को इस्तेमाल करते हो, सुभान अल्लाह सुभान। यानी और फिर वो गले की मुर्कियाँ और जो सुना क़िरात जी की हमारे ये requirements, पाकिस्तान का बहुत फ़ख्र है जी। खूबसूरत क्या माशाल्लाह बात है। एक हमारे वो कारी करामत अली नईमी साहब थे, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद फरमाए। और एक माशाल्लाह कारी खादिम बिलाल अच्छा साहब। कारी खादम बिलाल साहब, ये हम आपका हुस्न हम यहाँ ज़न्न पे है। हमारा एक क्वेश्चन ये भी था कि अब आपने खाने का इतना ज़्यादा तज़किरा फरमा दिया जी बिस्मिल्लाह। कि आपका जो शुगल है हॉबीज़, जी जी हॉबी फेवरेट हॉबी आपकी क्या है? मेरी फेवरेट हॉबी वो पहले पेंटिंग थी। अच्छा पेंटिंग। हाँ जी, मैं जब स्कूल पढ़ता था तो जो मेरे स्कूल के कॉलेज के दोस्त जानते हैं कि मैं बेहतरीन आर्टिस्ट था, पेंटर था, मुसव्वर था। और मैंने अच्छा ये अल्हम्दुलिल्लाह आर्टिस्ट तो बड़ा हसास जी, होता है, जी, मैंने बहुत सारा ये कम से कम को 15 साल मैंने ये काम किया है अल्हम्दुलिल्लाह। उस पर थोड़ा होल्ड भी है आप? जी अब छोड़ दिया वो अच्छा छोड़ दिया। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा अभी प्रेजेंट आपकी हॉबी? आजकल तो किरात ही है अल्हम्दुलिल्लाह, ओढ़ना बिछोना वो सब कुरान ही है। सुभान अल्लाह। हाँ साहब अभी बात हुई जैसे डॉक्टर साहब ने कॉफ़ी के हवाले से बात की, अभी कोई बात आप शेयर करने लगे थे तो मेरा ख्याल मैं ब्रेक पे चला गया जी था। जी मुझे मेरा दौर याद आ गया कि पहला टूर मेरा ज़िंदगी का साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका। तो शौक़ इतना पूछा भी ना कि उधर मौसम कैसा है यानी शौक़ इतना जाने। खैर चले गए जी हम। अब जहाज़ में जब बैठ गए हैं तो कॉफ़ी से बात शुरू। तो अपनी तरफ से मैं, जब बंदा जहाज़ में जाता है ना तो बड़ा रिच हो जाता है खुद ही, चाहे जेब जो पैसा ना हो। अब मैं बहुत अमीर हो गया हवा में अपने चुटकुले वालों। होगा ना बंदा। अब वो एयर होस्टेस आई तो उसने मुझे पूछा टी कॉफ़ी। अब मैंने कहा टी तो असी पीने ही है, कॉफ़ी कहाँ ये कॉफ़ी मैंने कभी पी नहीं थी। अच्छा मैंने कहा कॉफ़ी। अच्छा मुझे ये था भी कॉफ़ी पता नहीं कितनी चंगी होनी, बहुत अच्छी होगी है। अब कॉफ़ी आई है तो मैंने एक एक सिप लिया तो बस इतना कड़वा मेरे मुंह में। हम ना मैं फेंक रहा, अब मैं चुप करके बड़े आँखों में पेरे पानी, यार सही बता रहा हूँ मुझे। अब वो निगली भी नहीं जा रही, फेंकी भी नहीं जा रही। उस वक्त से आज तक मैंने कॉफ़ी नहीं पी। वाह वाह। चलो आप हमारे पास आए जी, फिर आप छोड़ेंगे नहीं। हमारे एक दोस्त हैं 46 ईयर ना, उन्होंने चाय पी ना कॉफ़ी पी। मैंने उनको कॉफ़ी शुरू कराई, अब बाकायदगी से पीती। नहीं अच्छा एक कॉफ़ी होती है विदाउट मिल्क, आपने वो तो नहीं मिल्क वाली? वही जी जी हाँ जी वो ब्लैक। आप विदाउट मिल्क की बात करते हैं? नहीं हम तो विद मिल्क देंगे। अच्छा विद मिल्क। अच्छा विदाउट उससे कड़वाहट ज़रा कम हो जाता है। वो तो बहुत कड़वी थी जहाज भाई। में जहाज उसके में बाद मिल्की मिलती है। किसी ने पूछा भी है तो मैंने कहा ये मैं ये नहीं पीऊँगा भाई। जी नाजरीन, ये बात हकीकत है कि खुशियाँ हासिल भी करनी चाहिए और खुश रखना भी चाहिए। मैंने अपने इंट्रो में एक बात की थी कि आज के इस पुरमसरत मौका पर मैं आपको एक हमारे एयर वाई क्यू टेलीविज़न के स्टेज से एक मैसेज
اور میرا پیغام یہ ہے، وہ صرف یہ ہے کہ معاف کرنا سیکھیں بس۔ اور میں اسی حوالے سے اسی پرمسرت موقع پر اپنے گیسٹ جتنے بھی موجود ہیں ان سے میسج لینا چاہوں گا۔ سب سے پہلے ڈاکٹر صاحب اس پرمسرت موقع پر ہمارے ناظرین کے لیے میسج۔ سبحان اللہ۔ معاف کرنا جو ہے یہ تو اللہ کی سنت ہے، اللہ اور قرآن پاک میں ہے 3 چیزیں بیان کی ہیں، ان میں سے ایک معاف کرنا ہے۔ اللہ تو ساتھ اللہ نے فرمایا ان ذالک من عزم الامور، یہ بڑی ہمت کے کام ہیں۔ اللہ تو بڑے ظرف والا آدمی جو ہے وہ معاف کر سکتا ہے۔ اللہ معاف وہی کرتا ہے جس کا ظرف ہوتا ہے، اور کائنات میں سب سے بڑا ظرف پروردگار کا ہے کہ وہ ایسے معاف کرتا ہے، ایسے معاف کرتا ہے۔ ایک تو آخری سانس تک توبہ کا دروازہ کھلا رکھا، اس کے ساتھ ساتھ وہ کہتا ہے کہ آ جائیں آپ، بس میں گناہوں کو بھی نیکیوں میں بدل دوں۔ سبحان اللہ۔ تو ایسی معافی تو پھر رب ہی دے سکتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جی شیر میاں داد صاحب۔ جی میسیج یہی ہے کہ جس طرح عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم، اللہ تو عمل جو ہے نا یہ ہمیں کرنا ہے۔ باتیں ہم بھی سنتے ہیں، بزرگوں سے بھی سنی ہیں، روز مرہ یہی سنا کرتے ہیں، اور جو اچھائی ہے جو سن کے جو میں چاہتا ہوں کہ عمل ہونا چاہیے۔ جب عمل ہوگا تو ساری چیزیں درست ہو جائیں۔ اللہ سلامت رہیں۔ جی عابد چشتی صاحب۔ افضل بھائی میرا تو یہی پیغام ہے کہ آج کل جو حالات چل رہے ہیں ہمارے ساتھ، ہمیں ارد گرد میں دیکھنا چاہیے، جو مستحق لوگ ہیں ان کے ساتھ ان کی مدد کرنی چاہیے۔ بہت بہت اچھا۔ جی محترم قبلہ کاری صاحب۔ جی ایسے میرا ایک اپنا وہ جو مائنڈ ہے، خیال ہے کہ جو حالات چل رہے ہیں نا، وہ جن کی بات ہے نا کہ عمل کی بہت ضرورت ہے۔ اس وقت مین جو ہے خرابی ہو رہی ہے، ہم ہر دوسرے بندے کو تلقین کر رہے ہیں کہ یار ایسے کرو، ایسے کرو، ایسے کرو، ہر بندہ دوسرے پر طنز کر رہے ہیں۔ لیکن آج کوشش کریں کہ ہم اپنے آپ کو پہلے ٹھیک کریں۔ اگر آج ہم ٹھیک ہو جاتے ہیں نا تو میرا دل کہتا ہے کہ انشاءاللہ پورا پاکستان ٹھیک ہو جائے گا۔ جی بالکل بالکل صحیح۔ اپنے آپ کو ٹھیک کریں، جب ہم خود اپنے کو ٹھیک کر لیں گے انشاءاللہ باقی اکاؤنٹیبلٹی۔ یہی ضرورت ہے عمل۔ میں بالکل ان کی بات سے اتفاق کروں گا، یہ بس دور عمل کا ہے، عمل کا عمل سے بہت دور ہو چکے ہیں، بہت دور۔ جناب محترم قاری احمد رضا جماعتی صاحب۔ جی میرا یہ ہے کہ انتظار مت کیجئے کہ کوئی آپ سے محبت کا اظہار کرے اس عید کے موقع پہ۔ آپ خود جو روٹھے ہوئے ہیں، جو آپ کے بارے میں دل میں کوئی بھی کچھ بات رکھتے ہیں، ان سے خود رابطہ کیجئے اور محبتیں بانٹیے، چاہے وہ فیملیز میں ہیں، چاہے دوستوں میں ہیں، تو پہل کیجئے، انتظار نہ کیجئے، اس کو خود فون ملائیں، خود فون کریں، ایک دفعہ نہیں سنتا، 2 دفعہ نہیں سنتا، محبت کا اظہار کیجئے اور دل کو بالکل ہر کسی کے لیے اس میں وسعتیں، محبتیں پیدا کیجئے اس میں۔ جناب حافظ مرغوب احمد حمدانی صاحب۔ یہ حکم بھی ہے کہ اپنی دوسروں کی برائیاں نہ دیکھو، اپنی برائیاں دیکھو۔ ان کی جو دوسروں کی برائیاں چھپائے گا اللہ تعالیٰ اس کے برائیوں کو اللہ تعالیٰ چھپائے گا، حشر کے دن اس کو اللہ تعالیٰ انعام دے گا، اس کے اعمال چھپائے گا۔ تو یہ اس کے لیے اپنے اندر قوت برداشت بھی ہونی چاہیے کہ جو بھی اگر کوئی تیزی کرتا ہے، گستاخی کرتا ہے تو اس کو معاف کیا جائے، برداشت کر کے اس کو معاف کیا جائے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم غیر مسلموں کو معاف کرتے تھے، تو پھر ہمیں کیوں نہیں اپنے ساتھیوں کو معاف کرنا؟ اللہ اکبر۔ جناب حافظ احمد رضا قادری صاحب، میں آپ میسیج دیجیے، اس کے بعد پھر آپ سے کلام بھی سنیں گے۔ میسیج سب سے بڑا جو ماشاءاللہ احمد رضا نے بہت اچھی بات کہی کہ پہل کریں، محبت میں پہل کریں۔ یہ مت دیکھیں کہ ابھی اور وقت ہے، زندگی ہے، منا لیں گے اور روٹھوں کو اپنے قریب لے آئیں گے۔ بس جلدی سے اس نیک عمل کو کر لیں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے جو معاملات ہے اور اسپیشلی آپ کی محبت دوسروں کے دلوں میں اللہ ڈال دے تاکہ لوگ آپ کے بھی قریب آ جائیں۔ بہت شکریہ۔ جی ناظرین، آپ اس خوبصورت ٹرانسمیشن میں آپ ہمارے ساتھ رہے، اور یہ خوبصورت ہمارے گیسٹ، میں آپ سب احباب کا فرداً شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آپ نے اس نشست کو خوبصورت بنایا اور اپنی خوشیاں ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کیں۔ اللہ کریم آپ کی زندگیوں میں بھی خوشیوں کی بہار رکھے۔ اور ناظرین، وہی بات کہ معاف کرنا سیکھیں، معاف کر دیا کریں، پھر اللہ کریم آپ کو بھی معاف فرماتا ہے، اور یہ اللہ کی سنت ہے۔ لوگوں کو معاف کیجئے، پیغام عید ہے۔ لوگوں کو معاف کیجئے، پیغام عید ہے۔
ان سے دعائیں لیجئے، پیغام عید ہے، اور ہے یہ بھی عید فطر کا ایک خاص تقاضا، ہے یہ بھی عید فطر کا ایک تقاضا، لوگوں کے زخم سیجئے، پیغام عید ہے۔ ناظرین، میں آپ کا میزبان محمد افضل نوشاہی آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور حافظ صاحب قبلہ کلام عطا فرمائیے۔ تو یہ کلام بھی ایک پیغام ہے۔ جی۔ پہ اللہ کی یہ عطا ہے، عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے، عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے، ہم پہ اللہ کی یہ عطا ہے، عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے، عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے، ہر مسلمان یہ کہہ رہا ہے، عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے، عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے، رنجشیں ساری دل سے نکالو اور روٹھے ہوں کو منا لو، رنجشیں ساری دل سے نکالو اور روٹھے ہوں کو منا لو، یہی تعلیم خیر الورا ہے، عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے، عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے، ہاتھ رکھ کے یتیموں کے سر پر اپنے سینے سے ان کو لگانا، دوستو سنت مصطفیٰ ہے، عید کا ہم کو تحفہ ملا ہے۔ شان عید مرحبا، شان عید مرحبا، شان عید مرحبا، شان